नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क्किहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी औक़ातिना आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब ईमान और सेहत की भरपूर हालतों में होंगे। अहलन व सहलन मरहबा। अल्लाह सुब्हान व तआला आप सब का यहाँ आना, जमा होना, कुरान के लिए तड़प रखना और इस पर अमल करने की नीयत से यहाँ बैठना कबूल फरमाए। आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम कुरान मजीद के एक नए मरहले में दाखिल हो रहे हैं। आज मैं आपसे एक मुख्तलिफ सवाल करना चाहूंगी। सवाल ये है कि अगर कुरान आपके सामने मुसलसल एक रास्ता खोल रहा हो तो क्या आप हर मोड़ पर रुककर ये देखती हैं कि अगला कदम कहाँ रखना है? क्योंकि कुरान का सफर सिर्फ मंजिलें मुकम्मल करने का सफर नहीं है, बल्कि ये रास्ता पहचानने का सफर है। और बाज़ औक़ात इंसान को मंजिल से ज्यादा रास्ते की फिक्र करनी पड़ती है। आप इसको एक छोटी सी मिसाल से समझें। फर्ज करें, एक शख्स को किसी ऐसे शहर का सफर करना है जहां वो पहले कभी नहीं गया। उसके पास बेहतरीन मैप है, वो गाड़ी ड्राइव कर रहा है, एक रास्ता आता है, वो मैप खोल के देखता है, फिर दूसरा मोड़ आता है, वो दोबारा मैप खोलता है, फिर रास्ता मुश्किल होता है, वो उसकी स्पीड कम करता है। वो ये नहीं कहता मैंने पिछले 10 किलोमीटर मैप को देखकर गुजारे हैं, अब बाकी रास्ता तो मुझे खुद आता है। नहीं, बल्कि वो हर नए मोड़ पर दोबारा गाइडलाइन लेता है। क्यों? क्योंकि नया रास्ता नई तवज्जो मांगता है। और आज हमारे सामने भी कुरान का एक नया रास्ता है, एक नया मरहला है। इसलिए हमें आज अपने जहन को एक बार फिर हाजिर करना है, नियतों को दोबारा चेक करना है। कुरान का हर नया हिस्सा हमें एक नया सवाल देता है। कुरान को अगर हम सिर्फ इंफॉर्मेशंस के लिए पढ़ेंगे तो शायद हमें लगे कि हाँ, ये भी पढ़ लिया, ये भी पढ़ लिया, अब आगे क्या है, यानी सब कुछ मुझे मालूम है। लेकिन अगर कुरान को हदायत के सफर के तौर पर पढ़ें तो हर नया हिस्सा हमसे एक नया सवाल करता है। मसलन कुरान में कई सवालात इंसान उनको पढ़ के चौंक जाता है कि अब तुम यहाँ क्या देख रही हो, तुम्हें किस चीज के लिए तैयार किया जा रहा है, पिछली बात के बाद ये बात क्यों आई, ये हुक्म यहाँ क्यों आया, ये वाकया मेरे लिए क्या खोल रहा है। और यही तो वो नजर है जिसके साथ हम आज दूसरे पारे में दाखिल होंगे। आप इसको यूं समझें, देखें, हम जिंदगी में जब कोई नया मरहला, नया काम शुरू करते हैं तो अमूमन एक्साइटमेंट होती है। मसलन नई किताब हो तो उसके लिए हमें एक्साइटमेंट होती है, इसको नीट एंड क्लीन रखना है। नई क्लास हो तो आप उसके लिए नया सामान खरीदते हैं। नई जॉब हो तो नया माहौल मिलता है। नया घर हो तो नई आप उसकी तरतीब करते हैं, कौन सी चीज कहाँ रखनी है। और ऐसे ही नया साल हो तो नए प्लान्स होते हैं। लेकिन कुरान के साथ सिर्फ एक्साइटमेंट काफी नहीं है, बल्कि यहाँ हमें अपनी तवज्जो की कैफियत भी बदलनी होगी। क्योंकि कुरान का अगला हिस्सा सिर्फ ये नहीं कहता कि आगे पढ़ो, बल्कि क्या कहता है कि तैयार हो जाओ, अब तुम्हारे लिए और भी बहुत कुछ है, और बहुत कुछ तुमने सीखना है। मैं तुम्हें और बहुत कुछ दिखाने वाला हूँ। और आज का एक बहुत बड़ा अहम असूल है, हम कुरान पढ़ते हुए अक्सर नतीजा फौरन हासिल करना चाहते हैं। मसलन एक आयत पढ़ी, फौरन लेसन निकाल लिया, दूसरी पढ़ी, फौरन प्रैक्टिकल पॉइंट निकाल लिए। लेकिन कभी कभी कुरान हमें यह भी सिखाता है कि हर बात को फौरन खत्म करना नहीं होता, बल्कि बाज बातों के साथ ठहरना होता है। इसी के लिए हम बाज औकात एक आयत पर रुक जाते हैं, एक लफ्ज हमें रोक रखता है, एक तरतीब कि ये लफ्ज यहाँ यूं क्यों आया, ये हमें चौंका देती है। एक वाकया हमें अगली आयत के लिए तैयार कर देता है, और एक हुक्म के पीछे पूरा तरबियती निजाम हो सकता है। इसीलिए हम इंशाल्लाह हर आयत पर रुकेंगे, गौर करेंगे, सिर्फ पढ़ेंगे नहीं बल्कि उसके बहाव को भी महसूस करेंगे कि कुरान यहाँ से किस डायरेक्शन की तरफ जा रहा है और क्यों जा रहा है। आज आप सबसे ये भी कहूंगी कि अपने अंदर एक और चीज पैदा करें, कुरान के साथ जल्दबाजी नहीं। हम दुनिया में हर चीज में जल्दी चाहते हैं, खाना जल्दी, जवाब जल्दी, रिजल्ट जल्दी, मैसेज का रिप्लाई जल्दी। लेकिन कुरान कुरान के साथ अपनी रफ्तार को कम करना होगा।
ایک آیت اگر ہمیں 10 منٹ سوچنے پر مجبور کر دینا تو وہ 10 منٹ ہمارے لیے سب سے بہترین اوقات ہے۔ اور ایک لفظ اگر ہماری کسی غلط فہمی کو درست کر دے تو ہم نے صرف ایک لفظ نہیں سیکھا، بلکہ ہم نے اپنے اندر بہت کچھ درست کی ہے۔ تو ایک نئے عہد کے ساتھ اس دوسرے پارے کا آغاز کریں گے، نیتوں کو درست کریں گے، ایک عہد کریں گے کہ قرآن کو سمجھنے کی رفتار سے چلوں گی، اور اگر بات واضح ہو تو اسے دل میں اتاروں گی، بات مشکل ہو تو سوال کروں گی، کوئی لفظ روک دے تو اس پر رکوں گی، کوئی آیت مجھے میرے بارے میں سوچنے میں مجبور کرے تو میں اس سے کنارہ کشی اختیار نہیں کروں گی۔ قرآن اگر میری کوئی کمزوری میرے سامنے لے آئے تو میں اپنے آپ کو درست کرنے کی کوشش کروں گی۔ اور ایک خوبصورت آغاز، آج ہم اپنے اس سیشن کا آغاز کریں گے ٹیچر مومنہ کے ساتھ۔ وہ انشاءاللہ دوسرے پارے کی ابتدائی آیات کی تلاوت سے ہمارے اس نئے مرحلے کا آغاز کریں گی، اور آج ہم تلاوت کے ساتھ ساتھ مخارج حروف کے ایک اہم حصے کو بھی سمجھیں گے، کیونکہ قرآن کے ساتھ تعلق صرف معنی سمجھتے تک محدود نہیں ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہم جو کلام سمجھ رہے ہیں اسے صحیح حروف، صحیح مخارج اور صحیح ادائیگی کے ساتھ پڑھیں۔ تو آج ہم ایک نئے پارے کے ساتھ، ایک نئی اٹینشن کے ساتھ بیٹھتے ہیں، منزل تک پہنچنے کی فکر کے ساتھ ساتھ آج صرف اتنا کرنا ہے کہ قرآن کو کھولنا ہے، دل کو حاضر کرنا ہے، ذہن کو متوجہ کرنا ہے، اور دیکھنا ہے کہ آج اللہ کا کلام ہمیں کس نئے موڑ پر لے کر جاتا ہے۔ تو چلیے سنتے ہیں ٹیچر مومنہ سے آج اس دوسرے پارے کی ابتدائی آیات کی تلاوت۔ جی مومنہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم، وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا، وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرؤوف رحيم۔ قد نرى تقلب وجهك في السماء، فلنولينك قبلة ترضاها، فول وجهك شطر المسجد الحرام، وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره، وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم، وما الله بغافل عما يعملون،
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی میں امید کرتی ہوں آپ سب صحت اور ایمان کی بھرپور حالت میں ہوں گی انشاءاللہ۔ جی الحمدللہ دوسرا پارہ شروع ہو گیا۔ آج دوسرے پارے میں ہم مزید مخارج دیکھتے ہیں۔ مخارج میں تھوڑا سا ریکال کرتے ہیں، ہم نے لاسٹ ٹائم پڑھا تھا ضاد کے بارے میں۔ ضاد کا مخرج کیا تھا؟ ہم نے اپنی دیکھی تھی اکثر لسان، زبان کا ہم لسان کا پڑھ رہے تھے، ٹھیک ہے؟ اکثر لسان، پھر ہم آئے وسط اللسان، اور پھر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اکثر لسان اور وسط اللسان کی جو سائیڈز ہیں نا، پیچھے والا حصہ ہمارا زبان کا موٹا کنارہ، اس کو کہتے ہیں حافہ، حافۃ اللسان۔ حافۃ اللسان کے ساتھ ہماری داڑھوں کا سیٹ بنا ہوا ہے، اس کو اگر ہم زبان کے یہ موٹے کنارے لگائیں گے، حافہ لگائیں گے، تو ہمارا ضاد ادا ہوتا ہے، حرف حافہ کہتے ہیں اس کو۔ آج ہم زبان کا اگلا حصہ دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آج ہم پڑھیں گے لام کا مخرج۔ اب پیچھے کا زبان کا موٹا کنارہ آپ نے چھوڑ دیا، اور زبان جتنی آپ کی موٹی زبان ہے پیچھے کی وہ ہم نے چھوڑ دی، وہ الحمدللہ ہم نے پڑھ لیا، اس سے جو جو حروف نکلتے ہیں۔ اب آپ شیشے میں اپنی زبان نکال کے دیکھیں، اپنے زبان کا آگے کا سارا حصہ پکڑ لیں۔ یہ جو زبان کی آگے کے پتلے کنارے اور یہ زبان کی نوک ہوتی ہے، اس کو کہتے ہیں طرف، طرف اللسان، ٹھیک ہے؟ طرف اللسان سے جو ہمارے حروف نکلتے ہیں ان کو بولتے ہیں حروف طرفیہ۔ تین حروف یہاں سے ہمارے نکلتے ہیں۔ تین حروف کون سے ہیں؟ لام، نون اور را۔ سب سے پہلے لام کی باری آتی ہے، لام کی پوزیشن پہلے ہے، تو پہلے ہم لام کو دیکھتے ہیں۔ طرفیہ طرف سے نکلا ہے لفظ، ٹھیک ہے؟ طرف کس کی طرف؟ زبان کی، جو آگے کی طرف ہے نا، اس کو کہتے ہیں طرفیہ۔ جو آگے کا پتلا کنارہ ہے، اگر آپ شیشے میں دیکھ رہے ہیں، پیچھے سے آپ کی زبان موٹی ہے تو اس کے کنارے بھی، اس کی سائیڈز موٹی ہیں، وہ موٹے کنارے کو کہتے ہیں حافہ۔ آگے سے آپ کی زبان پتلی، پوری زبان کی کرو لے لیں، سائیڈز پتلی کنارے اور زبان کی نوک، یہ پوری کرو جو آپ کی زبان کی ہے اس کو کہتے ہیں طرف اللسان۔ اب طرف سے جو نکل رہے ہیں ان کو کہتے ہیں حروف طرفیہ، لام، نون اور را، ٹھیک ہے؟ یہ حروف زبان کے کنارے سے ادا ہوتے ہیں، اس لیے انہیں حروف طرفیہ کہا جاتا ہے۔ زبان کا آگے کا کنارہ سارا پھیلا ہوا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ پھیلا ہوا کیوں ہے؟ جیسے میں آپ کو بتا رہی ہوں، پتلے کنارے اور ساتھ میں نوک، پوری یہ زبان کی کرو، یہ پورا پھیلا ہوا جو حصہ ہے، اس سے ہمارا لام کیسے ادا ہوتا ہے؟ اب جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا موٹے کنارے اور اس کے ساتھ لگتی ہوئی داڑھوں کا سیٹ، پیچھے ہم داڑھیں بھی چھوڑ دیں اور موٹے کنارے بھی چھوڑ دیں، تو آگے جتنے یہ زبان کی کرو کے ساتھ دانت بن رہے ہیں نا، یہ سب آپ کے لام کا مخرج ہے۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا، زواحق کہتے ہیں چھوٹی داڑھیں جہاں سے ہمارے پیچھے موٹے دانت شروع ہوتے ہیں، تواہن کہتے ہیں داڑھوں کو جو ایکچوئل داڑھیں ہوتی ہیں، اور نواجس کہتے ہیں عقل داڑھوں کو، تو یہ سارے کیا تھے؟ ادراس۔ ادراس کس کو کہتے ہیں؟ جو داڑھوں کا سیٹ ہوتا ہے۔ اب اگر ہم اس کو چھوڑ دیں، آگے کے دانت کاؤنٹ کریں، سامنے کے پہلے دو دانت، پھر اس کے ساتھ کے دو دانت، چار ہو گئے، پھر اس کے ساتھ کے دو دانت، چھ ہو گئے، ٹھیک ہے؟ اور اس کے ساتھ کے دو دانت، آٹھ ہو گئے۔ تو بیسیکلی لام کا مخرج کیا ہے؟ زبان کی آگے کی پوری کرو، پوری طرف اللسان اپنے مقابل کے 8 دانتوں کو لگے تو لام ادا ہوتا ہے۔ اب یہ 8 دانتوں کے نام کون سے ہیں؟ یہ آپ کے پاس اسکرین پہ آ رہے ہیں۔ زبان کا پتلا کنارہ یعنی کہ طرف اللسان، معا، معا کہتے ساتھ، ادنا حافہ، ادنا کسے کہتے ہیں؟ ادنا حافہ، آگے کا جو کنارہ ہے، معا ادنا حافہ،
हाफा, मोटा हाफा कौन सा था, पीछे वाला जहां से दौद अदा हुआ था। अदना हाफा कौन सा है, आगे की, ये पतला किनारा और जबान की सारी कव, जिसको हम तरफुल लिसान भी बोल रहे हैं। जब सनाया उलिया, सनाया कहते हैं टू, अरबी में सनाया कहते हैं टू, रुबाया कहते हैं फोर। जैसे आपको रुबा भी पढ़ते हैं ना कुरान में, वो 4 या 5 रकू तक होता है रुबा, तो रुबाया कहते हैं फोर, अनियाब कहते हैं सिक्स। ठीक है, और दवाही क्या थे, हमारे पीछे की जहां से दाढ़ें शुरू होती हैं। तो ये अगर आप शीशे में इसको काउंट करें, ये आपके 8 दांत बनते हैं। पीछे दाढ़ों तक जाने और जबान के मोटे किनारे तक जाने से पहले पहले के अगर आप सामने के दांत काउंट करें, ऊपर के पहले 2 दांत सामने के कहलाते हैं सनाया उलिया। उलिया कहते हैं ऊपर को, सनाया कहते हैं टू। पहले 2 दांत ऊपर के क्या है, सनाया उलिया। साइड्स के 2 दांत और ऐड करें, 4 दांतों को कहते हैं रुबाया। फिर साइड्स के 2 दांत और ऐड करें, ये 6 हो गए, 6 को कहते हैं अनियाब। और उसके साथ फिर आपके जो मोटे दांत आ गए हैं उनको कहते हैं जवाहिक। ठीक है, जवाहिक आपके दौद में भी ऐड होते हैं, जवाहिक आपके लाम में भी ऐड होते हैं। तो सनाया, रुबाया, अनियाब और जवाहिक, ये 8 दांतों का जो सेट है, इसको लाम आपने जबान की जो पूरा कर्व है वो लगाएंगे तो आपका लाम अदा होगा। ठीक है, अब आप ये दांतों के अंदर वाले हिस्से को लगाएंगे, एल वेल इस तरह से करके, तो वो ऑटोमेटिकली आपका जो ऊपर स्किन पार्ट बना हुआ है ना, मसूड़े, जो अल्लाह ने आपकी स्किन बनाई हुई, दांतों के साथ आपकी स्किन को जबान लगेगी। क्यों, क्योंकि आगे का किनारा फैल जाएगा। लाम को फैला के अदा करते हैं, लाम को मोटा नहीं पढ़ते, औ वो इस तरह नहीं पढ़ते, लाम हरूफ मुस्तालिया नहीं है, लाम को फैला के अदा करते हैं। जब आप 8 दांतों तक जबान को लगाएंगे तो आपका फेस जो है वो स्माइल करेगा, उस शेप में आ जाएगा। जैसे मैंने आपको बताया था, जितने हरूफे मुस्ताली हैं उनको ओ के फ्रेम में करना है, तो लाम के लिए ए, स्माइल करेंगे आप। ठीक है, तो फिर आपका लाम सही से अदा होगा। और लाम को मैक्सिमम 8 दांतों तक जवाहिक तक फैला सकते हैं, वरना कोशिश करें 6 दांतों तक, अनियाब तक जरूर इसको लेके जाएं। ठीक है, तो इसको दोबारा देख लें, जबान का पतला किनारा जिसको हम तरफुल लिसान कहते हैं, मारा अदना हाफा, यानी कि आधा हाफा हमारा दौद में चला गया, बाकी आगे का जो आधा हाफा बचा है वो। जब सनाया उलिया यानी कि सामने के ऊपर के 2 दांत, सनाया 2, रुबाया 4, अनियाब 6 और जवाहिक 8, ये 8 दांतों का आगे का जो सेट है, उसके साथ जितनी आपकी जबान की कर्व लग रही है वो आपके ऊपर दांतों के अंदर वाले हिस्से को लगेगी जबान, उसमें आपके ये गम पार्ट मसूड़ों को लगेगी। ठीक है, उससे आपका अदा होगा एल, एल्लेवीना। ठीक है, चलें आज की आयत खोलते हैं, इसमें हम देखते हैं लाम हम कैसे फैला के अदा कर सकते हैं। सयक़ूलु सुफ़हाउ मिनन नासी मा वल्लाहुम, अब इसको वल्ला नहीं पढ़ना आपने, थोड़ा सा फैलाएं लाम को, वल्लाहुम, वल्ला, अन क़िबलतिहिमुल्लती मुल, मुल नहीं करना, मोटा नहीं करना, मुल्लती मुल करके फैलाएंगे इसको। ठीक है, कुल लिल्लाही, कुल लिल्ला नहीं पढ़ना इसको, कुल लिल्लाही, लिल्लाहिल मशरिकु, हिल में भी फैलाएंगे लाम को, वल, वल नहीं करना, वल मगरिब। फिर आगे देखें, वकज़ालिका जअल, अल फैलाएं इसको, जअल नहीं पढ़ना, जअल नाकुम अलैकुम शहीदा अलै, वामा जाल नल, जाल नौल नहीं करना, दोनों जगह पे लाम को मोटा नहीं करना। जब आप सिर्फ सनाया उलिया को सामने के 2 दांतों को जबान की नोक लगाते हैं ना, फिर आपका लाम मोटा अदा होता है, इसको जरूर नोटिस कीजिएगा। अगर मैं इसको पढ़ूँ वामा जाल नौल, इस टाइम पे मेरी जबान जो है सिर्फ सनाया उलिया को लग रही है, तो आपने कोशिश करनी जबान को मैक्सिमम फैला दें, अनियाब तक या जवाहिक तक, जितनी भी आपकी जाए उतना खूबसूरती से आपका लाम निकलेगा। जाल, अल करके और नल करके, नल क़िबलतल्लती इस तरह से। ठीक है, क़िबलतल्लती, ये मोटा नहीं करना, अलैहा, अलै, अला, अक़ीबई, अला, ला। ठीक है, व इन कान लकबीरतन, लकबीरतन नहीं, ल, ल थोड़ा सा फैलाएं। ठीक है, जितना फैला सकते हैं उतना खूबसूरती देगा, अलल्लज़ीना, अलल, लल, क़िबलतन तरضاها शतरल, रल, शतरल मस्जिदिल दिल हराम, अन्नहुल हक़्क़ु, इन्नल्लज़ीना, इन्नल्लज़ीना,
वला इन अतैतल्लज़ीना, जहां जहां पे लाम आ रहा है इसको फैलाते जाएं, ठीक है, प्रैक्टिस करते जाएं। मीनल इल्मी, मीनल नहीं करना, मीनल नल, इन्नका इज़ल इज़ल लमीनल ज़ालिमीन, अल्लज़ीना आतैनाहुमुल मुल किताबा व इन्न फरीक़म मिनहुम लयक्तुमूनल हक़्क़ अल हक़्क़ु मीनल नल मुमतरीन। ठीक है, ये जहां जहां पे लाम ज्वाइनिंग में आ रहा है या लाम हरकत के साथ आ रहा है इसको कोशिश करेंगे हम फैलाएं। ठीक है, अच्छा एक और चीज लाम में जो ऐड होती है, अब जैसे मैंने आपको कहा लाम को मोटा नहीं करना, लाम को फैलाना है, लेकिन जहां पे लाम अल्लाह के साथ आता है ना वहां पे उसको हम पुर पढ़ते हैं। ठीक है, अल्लाह से पहले अगर जबर होगी तो फिर हम इसको पुर पढ़ेंगे, मोटा पढ़ेंगे। जैसे आयत नंबर 143 में देखें, वमा कानल्लाहु, अब यहाँ पे अल्लाह से पहले नून पे जबर है, ठीक है, इसको कहते हैं इसमें जलाला। अल्लाह से पहले नून पे जबर है तो इसको कानल्लाहु इस तरह नहीं पढ़ना। यहाँ पे जहां जहां पे अल्लाह का लफ्ज आएगा और उससे पहले वाले हर्फ पे अगर जबर होगी तो फिर इसकी रिक्वायरमेंट, इसकी खूबसूरती कि यहाँ पे लाम को पुर किया जाए। ठीक है, वकानल्लाहु, इस तरह से अल्लाह का जो लाम है अगर उससे पहले जबर या पेश है तो उसको हम मोटा पढ़ेंगे, वहां पे लाम को फैलाने की रिक्वायरमेंट नहीं है। इसी आयत में आगे देखें, इन्नल्लाह, यहाँ पे भी अब मैं इन्नल्लाह करके नहीं पढ़ूंगी, अल्लाह के लफ्ज की रिक्वायरमेंट है कि इसको खूबसूरती से अदा किया जाए, इन्नल्लाह, इस तरह से। ठीक है, आयत नंबर 144 में देखें जहां पे आयत खत्म हो रही है, वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा यामलून। अब बिगाफिलिन में मैं लाम को फैलाऊंगी, ठीक है, बिगाफिलिन नहीं पढ़ूंगी। दो जेर की तनवीन है, जेर में वैसे ही लफ्ज थोड़ा फ्लैट हो जाता है, बिगाफिलिन, लेकिन वमल्लाहु मैं इसको मोटा करूंगी लाम को, क्योंकि अल्लाह के लफ्ज की रिक्वायरमेंट है। ठीक है, वमल्लाहु बिगाफिलिन, इस तरह से। ठीक है, तो ये चीज जरूर नोटिस में रखिएगा, लाम को हम फैला के अदा करते हैं, लाम का मखरज है ऐसा, लेकिन अगर अल्लाह के लफ्ज में लाम आ रहा है तो फिर हम उसको मोटा अदा करेंगे। ठीक है जी, बाकी जो हमारे दो हरूफ तरफी हैं वो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट डिस्कस करेंगे। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। अल्लाह सुब्हानहु व तआला आपके इल्म में और अमल में बरकत अता करे। बहुत ही खूबसूरती से आपने ये मखारिज के टॉपिक को एक्सप्लेन किया। अल्लाह ताला हमें वाकई मज़ीद हमारी ज़ुबान में ये खूबसूरती पैदा करे कि हम सही मखरज से अल्फाज की अदायगी कर सकें। आमीन। हाँ, जैसा कि हमने अभी टीचर मोमना से कुरानी अल्फाज को उनके सही मखरज और तजवीद के कवायद के साथ अदा करना सीखा और सुना। अल्फाज की सेहत और तिलावत की खूबसूरती अपनी जगह एक अजीम शान इबादत है, लेकिन अब हम एक ऐसे मोड़ पर आ खड़े हुए हैं जहाँ से इस कलाम का हकीकी राब्ता हमारे जहन और दिल से कायम होता है। आप इसको एक लम्हे के लिए ऐसे ही फर्ज कीजिए कि आपको दुनिया के किसी ऐसे खूबसूरत मुल्क का वीजा मिल जाए जहाँ की जुबान आप बिल्कुल नहीं जानते। मसलन आपको चीन जाना पड़ जाए, रूस जाना पड़ जाए, वहां के लोग आपसे बहुत अहम और बहुत ही फायदे की बातें कर रहे हो, लेकिन आप सिर्फ उनकी आवाज की खूबसूरती या बोलने का अंदाज सुनकर मुस्कुराते रहें और आपको एक लफ्ज भी समझ ना आ रहा हो, तो क्या आप इस सफर से कोई हकीकी फायदा उठा सकेंगे? बिल्कुल भी नहीं। इंसान की फितरत है कि जब तक वो बोले गए अल्फाज का मायने ना समझ ले उसके अंदर की बेचैनी खत्म नहीं होती। और अरबी जुबान कुरान मजीद का लिबास है, अल्फाज उसका जिस्म है, और तर्जमा और फहम वो चाबी है जो उस लिबास के अंदर छुपे हुए पैगाम को हमारे सामने खोल कर रख देती है। जब तक हम ये नहीं जानते कि अलहम्द का लफ्जी मतलब क्या है, हदायत किसे कहते हैं और अब हमसे किस जुबान में बात कर रहा है, तब तक हम उस कलाम के लफ्जी हुस्न और उसके पैगाम से नावाकिफ ही रहते हैं। अल्लाह सुब्हान ताला ने कुरान मजीद को अरबी जुबान में नाजिल करने की सबसे बड़ी वजह यही बताई है ताकि तुम उसे समझ सको, अपनी अक्ल से काम लो।
اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں انا انزلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون، بلا شبہ ہم نے اس کو عربی زبان میں نازل کیا تاکہ تم اس سے سمجھ سکو۔ اور ایک اور جگہ بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ الزخرف میں انا جعلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون۔ اب دیکھیں اللہ تعالیٰ نے عربی قرآن ہونے کی شرط ہی تاقلون کے ساتھ رکھی ہے، تاکہ تم اپنے ذہن اور عقل سے اس کا فہم حاصل کرو۔ ایک شخص ہے صرف عربی کے الفاظ دہراتا رہے اور اس کے وکیبلری سے ناواقف ہے تو وہ اس عربی مبین یعنی روشن عربی کے فہم سے محروم رہتا ہے۔ ترجمہ سیکھنا دراصل اس عربی زبان کے ساتھ اپنا رشتہ ڈیولپ کرنا ہے۔ آپ دیکھیں کہ کافر بھی جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن سنتے تھے نا تو لفظ بہ لفظ ان کا معنی سمجھتے تھے، اور بعض اوقات ان پر بھی رکت طاری ہو جاتی تھی۔ تو پھر ہمارے لیے کتنا ضروری ہے اس عربی کو سمجھنا، اس کا فہم حاصل کرنا۔ اور سلف صالحین اور علماء امت ان کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے ہمیشہ زور دیا کہ قرآن کی ڈکشنری، اس کے ورڈز اور اس کے ترجمے کو سیکھنا ہر مسلمان کی بنیادی ضرورت ہے۔ حضرت عمر کے بارے میں آتا ہے کہ وہ کہا کرتے تھے تعلم العربیت فإنها من دینکم، عربی زبان اور اس کے معنی سیکھو کیونکہ یہ تمہارے دین کا حصہ ہیں۔ اور امام شافعی رحم اللہ کے بارے میں بھی آتا ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ ہر مسلمان پر فرض ہے کہ وہ اپنی استطاعت کے مطابق عربی زبان اور قرآن کے معنی کو اتنی حد تک تو ضرور سیکھے جتنی وہ اپنے رب کے کلام کو کم از کم سمجھ سکے، اور نماز میں جو کچھ پڑھ رہا ہے اس کے معنی کا ادراک کر سکے۔ اب ذرا سوچئے، جب ہم نماز میں کھڑے ہوتے ہیں یا امام یا ہم خود تلاوت کرتے ہیں، اگر ہمیں ایک ایک لفظ کا ترجمہ معلوم ہو، ہمیں سمجھ آئے کہ اہدنا کا مطلب کیا ہے، الصراط المستقیم کا لفظی مفہوم کیا ہے، تو نماز کی کیفیت ہی بدل جاتی ہے، بے دہانی ختم ہو جاتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ذہن ترجمے کے ساتھ جڑ جاتا ہے۔ اسی لیے اس ترجمے کو سیکھنا بے حد ضروری ہے۔ آج کے اس اہم سیگمنٹ میں ہمارا بنیادی مقصد دو چیزوں پر مشتمل ہے۔ پہلا، ورڈ بائی ورڈ میننگ، لفظی ترجمہ، تاکہ قرآن کا ایک ایک لفظ آپ کی وکیبلری کا حصہ بنے۔ جب بھی آئندہ وہ لفظ قرآن میں کہیں بھی آپ دیکھیں تو فوراً آپ کا ذہن اس کو قبول کر لے اور مطلب سمجھ میں آ جائے۔ اور دوسری چیز کیا ہے؟ فلوئنٹ ٹرانسلیشن اینڈ بیسک انڈرسٹینڈنگ، یعنی با محاورہ ترجمہ اور اس کا فہم، تاکہ جملے کی ساخت بیٹھ جائے، بات کا فلو بن جائے اور آیت کا بنیادی مطلب سمجھ میں آنے لگے۔ اور یہ فہم قرآن کی وہ پہلی سیڑھی ہے جس کے بغیر نہ تو آگے تفسیر سمجھی جا سکتی ہے اور نہ ہی تدبر کی گہرائی میں اترا جا سکتا ہے، یعنی یہ بنیاد کا پتھر ہے۔ چلیے، عربی لغت کی آسان تشریح اور لفظی اور با محاورہ ترجمے اور فہم کو انتہائی عام فہم انداز میں ہمارے ذہنوں میں اتارنے کے لیے ہمارے ساتھ ہماری ٹیچر روبینہ موجود ہیں، جو ہمیں آج انشاءاللہ دوسرے پارے سے ابتدا کریں گی اور اس کے لفظی ترجمہ اور فہم بتائیں گی انشاءاللہ۔ جی روبینہ جی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے آپ سب ایمان اور صحت کی بہترین حالتوں میں ہوں گے انشاءاللہ۔ الحمدللہ رب العالمین، آج دوسری سیڑھی پہ قدم رکھ رہے ہیں الحمدللہ۔ اللہ تعالی ہماری مدد کرے اور ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے اس راستے میں، اور اس دوسرے پارے کو بھی علم نافع کے ساتھ پڑھنے کی، سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، ربنا زدنا علما اللہم فقہنا فی الدین، آمین یا رب العالمین۔ ہمارا آج کا لیسن سورہ البقرہ آیت 142 سے 147 تک۔ سب سے پہلے لفظی ترجمہ، دوسرے پارے کا آغاز کر رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سیقول، سا ان قریب، یا وہ، قولو کہیں گے، سیقول ان قریب وہ کہیں گے، السفہاء نادان بے وقوف لوگ،
मिनन नासी लोगों में से, माँ किसने, वल्लाहुम फेर दिया इन्हें, वाओ लाम या इसका रूट है, वल्ला युवल्ली का मतलब होता है फिर जाना, अन किबलतिहिम उनके किबले से, अल्लती वो जो, अल्लती अल्लजी की मुअन्नस है, कानू थे वो, अलैहा उस पर, अला ऊपर, हा उसके, कुल कह दीजिए लिल्लाही अल्लाह ही के लिए है, अल मशरिकु मशरिक, वल मगरिबु और मगरिब, यहदी वो हिदायत देता है, मन जिसे यशाऊ वो चाहता है, या वो शाऊ चाहता है, इला तरफ, सिरातिन रास्ते, मुस्तकीम सीधे के, वकज़ालिका और इसी तरह, जअलनाकुम जाल बनाया, ना हमने, कुम तुम्हें, उम्मतन एक उम्मत, वसतन वसत दरमियानी, बेहतरीन, मोतदिल, लितकूनु ताकि तुम हो जाओ, शुहदा गवाह, शहीद की जमा, अलन नासी लोगों पर, वयकूना और हो जाए, और रसूल रसूल अलैकुम तुम पर, शहीदा गवाह, वमा और नहीं, जाअलना बनाया हमने, अल क़िबलता इस किबला को, अल्लती वो जो, कुंता थे आप, अलैहा जिस पर, इल्ला मगर, लीना लमा ली ताकि, ना हम के लिए है, आलमू हम जान लें, ताकि हम जान लें, मन कौन, यत्तबिउ ताबाइन से है इत्तबा करना, पैरवी करना, और रसूल रसूल की, मिम्मन उससे जो, यनक़लिबु पलट जाता है, क़ाफ लाम बा इसका रूट है, दिल जैसे उलट पुलट होता है, जैसे दिल की कैफियत एक सी नहीं रहती, कभी उदास कभी खुश, कभी ईमान का लेवल अप कभी डाउन, तो ये दिल उलट पुलट करता रहता है, अला आकिबई अपनी दोनों एड़ियों पर, आइन काफ बा इसका रूट है, व इन और बिलाशुबा, कानत थी ये बात, लकबीरतन अलबत्ता या यकीनन बड़ी भारी, इल्ला मगर, अलल्लजीना उन पर नहीं जिन्हें, हदा हिदायत दी, अल्लाह अल्लाह ने, वमा और नहीं, काना है, अल्लाह अल्लाह, लियुदिया कि वो जाया कर दे, ईमानकुम ईमान तुम्हारा, इन्ना बेशक अल्लाह अल्लाह, बिन्नासी लोगों पर, ला रऊफुन यकीनन शफीक है, रफ़त कहते हैं नरमी को या शफकत को, रहीम निहायत रहम करने वाला है, कद यकीनन या तहकीक, नारा हम देखते हैं, तकल्लुबा बार बार फिरना, वजही का आपके चेहरे का, फिर समाई आसमान की तरफ, फलनुवल्लियन्नका बस अलबत्ता हम जरूर फेर देंगे आपको, क़िबलतन इस किबला की तरफ, तरदाहा आप राजी हो जाएंगे जिससे, फवल्ली बस फेर लीजिए, वजह का अपने चेहरे को, शत्र तरफ, अल मस्जिदी मस्जिद अल हराम हराम के, वहैसुमा और जहाँ कहीं, कुन तुम हो तुम, फवल्लू बस फेर लो, वजूहकुम अपने चेहरों को, वज की जमा, शतरहु सिमत हो उसकी तरफ उसके, या सिमत उसकी तरफ, व इन्ना बेशक, अल्लजीना वो जो, ऊतू दिए गए, अल किताबा किताब, यालमूना अलबत्ता वो जानते हैं, अन्नहु बेशक वो, अल हक़्क़ु हक है, मिर रब्बिहिम उनके रब की तरफ से, वमा और नहीं, अल्लाह अल्लाह, बिगाफिलिन गाफिल, अम्मा उससे जो, यामलून वो अमल करते हैं, वलाइन और अलबत्ता अगर, अतईता लाएं आप उनके पास, अल्लजीना वो जो, ऊतू दिए गए, अलकिताबा किताब, बिकुल्ली हर आयतिन निशानी, माँ नहीं, तबिउ वो पैरवी करेंगे, किबलतक आपके किबले की, वमा और नहीं, अंत आप, बिताबिइन पैरवी करने वाले, फॉलो करने वाले, किबलतहम उनके किबले की, वमा और ना, बादुहुम बाद उनका, बिताबीन पैरवी करने वाला है, ताबा आइन इसका रूट है, किबलता किबला की, बादिन बाद के, वाला इन और अलबत्ता अगर, इत्तबाता पैरवी की आपने, अहवा अहम हवा की जमा उनकी ख्वाहिशात की, मिन बादी बाद इसके, माँ जो जा आका आ गया आपके पास, मिनल इल्मी इल्म में से, इन्ना का बेशक आप, इजन तब, लमिनल वालिमीन जरूर जालिमों में से होंगे, अल्लजीना वो लोग जो, आतई ना हम दी हमने उन्हें, अल किताबा किताब, यारिफूनहु वो पहचानते हैं उसे, आइन रफा इसका रूट है, कमा जैसा कि, यारिफूना वो पहचानते हैं, अबनाअहुम अपने बेटों को, इब्न की जमा,
व इन्ना और बेशक फरीकन एक ग्रोह के लोग मिनहुम उनमें से लयक्तुमूना अलबत्ता वो छुपाते हैं अल हक का हक को वहुम हालांकि वो यालमून वो जानते हैं। अल हक हक मिर रब्बी का आपके रब की तरफ से है। फला बस हरगिज ना तकूनन्ना आप हों मिनल मुमतरीन शक करने वालों में से। मीम रा या इसका रूट है मिरिया शक को कहते हैं। ये था लफ्जी तर्जुमा। अब तफसीर की तरफ चलते हैं आयत 142 से। पारा 1 में हमने देखा कुछ ग्रोहों का जिक्र पड़ा जिनमें मोमिन भी हैं, काफिर भी और मुनाफिक भी। फिर आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा पढ़ा कि किस तरह आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने जमीन की खिलाफत अता फरमाई। फिर बनी इसराइल का किस्सा पढ़ा जो नाकाम लोग थे, अपने मनसब को जो है वो संभाल नहीं सके। फेलियर के बाद अल्लाह ताला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाकया बताया जो सरापा सक्सेस थे। और अब सारी बात जो है वो डाइवर्ट होकर उम्मत मुसलिमा की तरफ आ जाती है। समझ लें कि एक करिकुलम दे दिया गया है, सिलेबस दे दिया गया है उम्मत मुसलिमा को, क्योंकि अब आगे अल्लाह ताला के दीन की जो नुमाइंदगी है उसकी जिम्मेदारी, उसका ताज जो है वो उम्मत मुसलिमा के सर के ऊपर रखा जा रहा है। और इसका स्टार्ट जो है वो किबला की तब्दीली से हो रहा है। और फिर इसके बाद एक शरीयत के अहकामात आते जाएंगे और हम साथ साथ उन्हें पढ़ते जाएंगे इंशाल्लाह। आप इसको ऐसे समझ लें कि जिस तरह किसी की और सेरेमनी होती है, मसलन किसी को प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट बनाया जाता है, तो उनकी एक सेरेमनी होती है ना, उसमें उन्हें गाइडलाइंस भी दी जाती हैं, फिर उनसे वफादारी का हलफ भी लिया जाता है। और ये भी बताया जाता है कि आपसे पहले वाले लोगों की ये खराबियां थी जो उनके फेलियर का सबब बनी, इसलिए अब ये मनसब जो है वो आपको दिया जा रहा है। तो आपने अब खुद को प्रूव करना है और फेलियर से बचना है। तो पीछे हमने बनी इसराइल के फेलियर को भी पढ़ा और इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सक्सेस को भी पढ़ा। दोनों मिसालें और दोनों नताइज जो हैं वो हमारे सामने मौजूद हैं। तो अब आपने अपनी फाउंडेशन पे खड़े किस तरह होना है ये बताया जा रहा है। अल्लाह ताला ने इस उम्मत को उम्मत वसत बनाया है और कुछ जिम्मेदारियां सौंपी गई हैं कि इन जिम्मेदारियों को निभाओ और उम्मत वसत होने का हक अदा करो। हम एज उम्मत वसत हम एज उम्मत वसत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिशन के वारिस हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उम्मत वसत का टाइटल मिलना ये हम सब के लिए बहुत ज्यादा ऑनरेबल है, बहुत ही ज्यादा ऑनर की बात है। ये हमारे सर का ताज है, हमें इसकी लाज रखनी है। हमें अल्लाह के सामने और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सुरखरू होना है। अल्लाह हमें सुरखरू फरमाए। एक और मिसाल देखते हैं कि जब किसी मुल्क की अलग से कोई शनाख्त होती है, उसकी आज़ादी के लिहाज से, उसकी इनफरादियत के लिहाज से, तो उसकी पहचान का अलग से एक सिंबल भी होता है। जैसे किसी मुल्क का फ्लैग होता है, झंडा होता है, नेशनल एंथम, कौमी तराना। तो बिल्कुल इसी तरह उम्मत मुसलिमा को बहुत बड़ी पोजीशन मिल रही है। उम्मत वसत के लिए उसका सिंबल किबला होगा जिसकी तरफ मुंह करके वो नमाज पढ़ेंगे। ये उम्मत वसत की डायरेक्शन है और इस उम्मत की पहचान है। उम्मत वसत चूंकि चोजन उम्मत है, तो ये किबला इस उम्मत के लिए जो है वो मुतय्यन किया गया है, जो इस उम्मत का सेंटर पॉइंट बना दिया गया है। तो अब इमामत की तब्दीली की तकमील हो रही है। तो अब आयत 142 से उम्मत मुसलिमा के लिए तकमीली अहकामात शुरू हो रहे हैं और ये आयत 283 तक चलेंगे, जिसमें मुख्तलिफ अहकामात के बारे में सब कुछ क्लियर होता चला जाएगा। और ये उम्मत मुसलिमा के ये जो है ये उम्मत मुसलिमा के करने के काम है। एक तरह से हमें एक सिलेबस बताया जा रहा है। तो स्टार्ट कहाँ से हो रहा है? अच्छा, स्टार्ट से पहले यहाँ एक छोटी सी बात समझ लें कि मदीना में जो इस वक्त सबसे पावरफुल लोग समझे जाते थे वो यहूदी थे। इल्म के एतबार से, असर और रसूख के एतबार से, सियासी गलबे के एतबार से और अक्लो दानिश के एतबार से जो उस वक्त के माहौल के ऊपर फाइक लोग थे वो यहूदी थे।
कुरान पे सबसे ज्यादा एतराज इन्हीं को था, और अब किबला की तब्दीली पर भी सबसे ज्यादा, सबसे बड़ा एतराज इन्होंने ही करना था। तो यहाँ अल्लाह ताला ने इनकी अक्लो दानिश को निगेट करके क्या फरमाया, अभी आगे इनके एतराजात आने हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने पहले ही बता दिया कि ये ऐसा करेंगे क्योंकि ये बेवकूफ हैं। सयक़ूलु सुफ़हाउ मिनन्नासी मा वल्लाहु, अनकरीब अहमक और नादान लोगों में से कुछ कहेंगे, किसने फेर दिया उन्हें, अन क़िबलतिहिम अल्लती कानू अलैहा, उनके किबले से जिस पर वो थे। मुसलमानों को पहले ही वार्न कर दिया गया कि अनकरीब बेवकूफ लोग तुमसे कहेंगे कि किसने तुम्हें उस किबले से फेर दिया जिसकी तरफ मुंह करके पहले तुम नमाज पढ़ा करते थे, यानी बैतुल मक़दस की तरफ से उनको किसने फेरा। अब ये बहस जो है वो सारी तहवील किबला पे है। तहवील का मतलब होता है चेंज होना, और ये कोई छोटा चेंज नहीं है, बहुत बड़ा चेंज है। पिछली उम्मतों का जो किबला था वो बैतुल मक़दस था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके जब मदीना गए तो बैतुल मक़दस ही उनका किबला था। मदीना में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीबन 16 या 17 महीने तक बैतुल मक़दस की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते रहे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो दिल है वो काबे में ही अटका हुआ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार आसमान की तरफ मुंह करके देखते थे और सोचते थे, इंतजार करते थे कि अल्लाह की तरफ से हुक्म आ जाए कि किबला जो है वो खाना काबा ही हो, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी तरफ ही मुंह करके नमाज पढ़े। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाहत थी। तो अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म आ गया कि अल्लाह ने किबले की डायरेक्शन जो है वो चेंज कर दी है। अब जो है वो किबला बैतुल्लाह है, यानी हर में काबा है। जब ये चेंज आई तो ये कोई छोटी बात नहीं थी, क्योंकि इससे पहले यहूदी और ईसाई बैतुल मक़दस की तरफ ही मुंह करके नमाज पढ़ते थे। अब ये बहुत बड़ा चेंज था, और ये इस नई उम्मत मुस्लिमा का सिंबल बना दिया गया था। नई उम्मत का किबला जो है वो अब कयामत तक के लिए यही किबला रहेगा। उम्मत मुस्लिमा का यही सेंटर पॉइंट है जो अब क्यामत तक के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। बेवकूफ लोग जो इस पे एतराज कर रहे थे वो कौन थे, किनको यहाँ बेवकूफ कहा जा रहा है, वही जो अपने आप को बहुत अक्लमंद समझते थे, बहुत इल्म वाला समझते थे। उन्हीं की किताबों के अंदर ये लिखा हुआ था कि आखिरी नबी जो आएगा उसका किबला बैतुल मक़दस नहीं बल्कि बैतुल्लाह होगा, खाना काबा होगा। तो फिर आप बहस किस बात की, बहस तो फिर बेवकूफ ही किया करते हैं ना। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझाया जा रहा है कि आपने उनको उनके लेवल पे आके जवाब नहीं देना, बल्कि कुल कह दीजिए, लिल्लाहिल मशरिक वल मगरिब, अल्लाह ही के लिए है मशरिक और मगरिब। वो जिस तरफ चाहे रुख करवा दे, सारी डोमिनियन उसी की है। किबला तो एक डायरेक्शन है जिसपे उम्मत मुसलमा को जमा कर दिया गया है, एक सेंटर पॉइंट मुकर्रर कर दिया गया है। और फिर यहदी मैं यशाउ इला सिरातिन मुस्तकीम, और वो जिसे चाहता है अपने सीधे रास्ते की तरफ हिदायत देता है। हिदायत उसे मिलती है जो सच्चे दिल से हिदायत का तालिब होता है। तो हिदायत अपने लिए भी और अपनी नस्लों के लिए भी तलब करते रहना चाहिए। याद रखिए कि अल्लाह के किसी हुक्म पे कोई बहस ना करें, कभी भी कोई लॉजिक तलाश करने की कोशिश ना करें, बेजा के सवालात ना करें, दलीलें तलब ना करें, खुद को फिलासफर ना समझें, हिकमत जानने की कुरेद में ना पड़ें कि ये ऐसा क्यों है और ये ऐसा क्यों नहीं है। ये हमारे मसले नहीं है। हमारा काम सिर्फ अल्लाह के हुक्मों के आगे अपने सर को झुका देना है, किसी चूं चरा के बगैर अल्लाह की बात को मान लेना है। यही बंदगी का तकाजा है। इन अल्लाह यहकुमु मा युरीद, अल्लाह जो चाहे हुक्म दे दे। इस बात को समझ लें कि हम सिर्फ अल्लाह के हुक्म के गुलाम हैं, उसके बंदे, गुलाम और स्लेव हैं। और गुलाम जो हैं वो अपनी मनमानी नहीं किया करते, बल्कि अपने आका का हर हुक्म बजा लाते। अगर आप हकीकी ईमान वाले हैं ना, तो डजंट मैटर कि ये क्यों और वो क्यों, बस चुप करके मान लें बस।
اور یہ بھی دیکھیں کہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم، اس بات کو بھی اچھی طرح سمجھ لیں کہ صراط مستقیم ایک پورا سسٹم ہے، افکار کا، اعمال کا اور اخلاق کا۔ اس پورے سسٹم کو صراط مستقیم کہا گیا ہے، اہدنا الصراط المستقیم۔ اس میں قبلے کا تعین بھی موجود ہے، وہ بھی صراط مستقیم ہے۔ اور پھر دین کے جتنے احکامات ہیں وہ سورہ المائدہ کے اندر تفصیل کے ساتھ مکمل کر دیے گئے ہیں، اور اس کی پہلی آیت میں یہ بات بتا دی گئی ہے کہ اللہ کے احکامات کے بارے میں کبھی بھی حکمتیں اور وجہ تلاش کرنے کی کوشش نہ کرنا۔ وجہ ایک ہی ہے، ان اللہ یحکم ما یرید، اللہ جو چاہتا ہے اس کا حکم دیتا ہے، اللہ جسے چاہتا ہے حرام کر دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے حلال کرتا ہے۔ آگے دیکھیے، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، اور اسی طرح ہم نے تمہیں امت وسط بنایا تاکہ تم لوگوں پہ گواہ ہو جاؤ، وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، اور ہو جائے رسول تم پہ گواہ۔ یہ گواہی کیا ہے جس کے لیے تمہیں امت وسط بنایا ہے؟ امت وسط بنانے کا کیا مطلب ہے؟ اور وَكَذَلِكَ، اسی طرح، یہ تشبیہ کیا ہے، پیچھے وجہ کیا ہے؟ ایک تو اس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ جس طرح بنی اسرائیل کو مرکزیت حاصل تھی، اسی طرح اب مرکزیت جو ہے وہ امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہوگی۔ وَكَذَلِكَ سے یہ تشبیہ مراد ہو سکتی ہے۔ دوسرا ذکر یہاں کعبۃ اللہ کا ہو رہا ہے، اور تیسرا ذکر ہدایت کا ہو رہا ہے۔ یہ پچھلی آیت کے ساتھ ریلیٹ کیا جا رہا ہے کہ جس طرح اللہ نے کعبۃ اللہ کو قیامت تک کے لیے شرف بخشا، اسی طرح تمہیں امت وسط کا ٹائٹل دے کر تمہیں بھی قیامت تک کے لیے اللہ نے شرف بخشا ہے۔ یہ بہت زیادہ آنر ہے، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، یہ ہمارے سر کا تاج ہے، ہمیں اس کی لاج رکھنی ہے۔ امت وسط ہوتا کیا ہے؟ جس کو اللہ نے اپنی جاب کے لیے چوز کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آنے والی انسانیت کے درمیان والی امت۔ وسط کا مطلب ہوتا ہے درمیان، مڈل، ایسا درمیان کہ جس سے دونوں جو کنارے ہیں ان کا فاصلہ بالکل برابر ہو، لغت میں اس کو وسط کہتے ہیں، یعنی جس کا جھکاؤ نہ اس طرف ہو نہ اس طرف ہو، نہ ایک ایکسٹریم اور نہ دوسری ایکسٹریم۔ اللہ تعالیٰ نے امت محمدیہ کو جو امت وسط بنایا ہے تو اس کو وہ اصول دیے ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کے مطابق ہیں۔ یہ یاد رکھیے کہ جو حکم اللہ کے قرآن میں ہے یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین میں ہے وہ وسط زرعی ہے، یعنی وہ بہتر بھی ہے، وہ افضل بھی ہے اور وہ معتدل بھی ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وسط کا ایک مطلب عدل بھی بتایا ہے۔ امت وسط امت عدل بھی ہے، اور عدل کیا ہے کہ جس کا جو حق بنتا ہے اس کو دے دو۔ اور امت وسط کو جو نظام دیا گیا ہے وہ سارے کا سارا اعتدال کا اور عدل کا نظام ہے۔ تو جب بھی امت وسط کہا گیا تو اس میں اعتدال بھی آ گیا، عدل بھی آ گیا، بہتری بھی آ گئی اور افضلیت بھی آ گئی۔ تو اتنے زیادہ شرف عطا کیے اللہ تعالیٰ نے اس امت کو۔ تو اب یہ امت جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایمبیسیڈر ہے، جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنا ایمبیسیڈر خود مقرر کر کے گئے۔ اب یعنی کہ اب تم نے میرا یہ پیغام اور میرا مشن جو ہے اس کو آگے لے کے چلنا ہے۔ امت وسط بنانے کا مقصد کیا تھا؟ یہی، اسی لیے کیونکہ انہوں نے لوگوں تک دین کو پہنچانا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کا حصہ بننا ہے۔ تو یہ کتنا نوبل ترین کام ہے جو اس امت کو سونپا گیا۔ پھر وَلِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، تاکہ تم گواہ، لوگوں پر گواہ ہو جاؤ اور رسول تم پر گواہ ہو جائے۔ پھر یہ بھی دیکھیے کہ اس گواہی کی وضاحت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ایسے فرمائی کہ قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ نبیوں سے پوچھیں گے، کیونکہ امتیں بھی پیش ہوں گی اور نبی بھی پیش ہوں گے، تو اللہ تعالیٰ نبیوں سے پوچھیں گے کہ میں نے تمہیں جو حکم دیا تھا وہ تم نے لوگوں تک پہنچا دیا، اپنی امت تک پہنچا دیا؟ نبی کہیں گے جی پہنچا دیا۔ اور پھر امت سے پوچھا جائے گا کہ اس رسول نے
तुम तक मेरा पैगाम पहुंचा दिया? तो उम्मत कहेगी कि नहीं, हम तक इन्होंने कोई पैगाम नहीं पहुंचाया। इसी तरह बारी बारी सारे नबी और उनकी उम्मतों से गवाही ली जाएगी, तो सारी उम्मतें इनकार कर देंगी कि इन्होंने हम तक कोई पैगाम नहीं पहुंचाया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि फिर अल्लाह ताला उन सारे नबियों से कहेंगे कि कोई गवाह है तुम्हारे पास? तो सारे नबी उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इशारा करके कहेंगे कि ये हैं हमारे गवाह। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरी उम्मत गवाही देगी कि सारे नबियों ने अल्लाह का पैगाम अपनी अपनी उम्मतों तक पहुंचा दिया था, और फिर आखिर में मैं यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत पे गवाही दूंगा कि मेरी उम्मत ने सच कहा। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत ने ये सब कुरान से और अहादीस से जाना था कि सब नबियों ने अल्लाह का पैगाम अपनी अपनी उम्मतों तक पहुंचा दिया था। लितकूनु शुहदा अलन्नास व यकून रसूल अलैकुम शहीदा। तुम लोगों की गवाही दोगे और तुम्हारी गवाही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देंगे। ये है इज्जत और शरफ और सर का ताज उम्मत मोहम्मदिया का, इसलिए कि ये उम्मत वसत है। उम्मत वसत की गवाही अल्लाह के दरबार में काबिल कबूल होगी। ये छोटी बात है। हम अपने करतूत तो देखेंगे हम कर क्या रहे हैं, और अल्लाह ने हमें किस एजाज से नवाजा हुआ है। हम अल्लाह के दीन के एम्बेसिडर हैं, और हम कर क्या रहे हैं। मेरे अल्लाह हमें दुनिया और आखिरत की रुसवाइयों से अपनी रहमत से बचा लें। और फिर उम्मत वसत का एक और मफहूम भी समझ लीजिए कि अल्लाह का दीन आता रहा नबियों के ऊपर, और नबी जो है दीन लोगों तक पहुंचाते रहे। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कयामत तक नबी तो कोई नहीं आना, तो फिर दीन किसने आगे पहुंचाना है? उम्मत मोहम्मदिया ने, उम्मत वसत ने, हमने, अल्लाह के दीन के एम्बेसिडर्स ने। एक तरफ अल्लाह के नबी हैं अल्लाह का पैगाम लेकर आने वाले, और दूसरी तरफ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि जो मौजूद हैं वो गैर मौजूद लोगों तक अल्लाह का पैगाम पहुंचा दें। ये हज्जतुल विदा की बात। अब कयामत तक उम्मत मुसलमान जो है वो अल्लाह का दीन पहुंचाती रहेगी लोगों तक। तो असल में ये उम्मत दरमियाना रोल अदा कर रही है। एक तरफ नबी है और एक तरफ लोग, एक तरफ उम्मत है एक तरफ नबूवत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आने वाली इंसानियत के दरमियान वाली उम्मत। यहाँ एक और नुक्ता समझिए कि जो अल्लाह का पैगाम आगे नहीं पहुंचाते वो जो अल्लाह का पैगाम आगे नहीं पहुंचाते वो उम्मत वसत में से नहीं है। जिसका ये किरदार नहीं है वो उम्मत वसत में से नहीं हो सकता। इस चीज को नोट कीजिए, गौर से समझिए इस बात को कि हमने एक लफ्ज भी अगर सीखा है तो ये हमारे ऊपर फर्ज है इसको आगे पहुंचाना। उम्मत वसत के नाते, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एम्बेसिडर होने के नाते हमने जो सीखा है वो आगे पहुंचाना हमारा फर्ज है। तो उम्मत वसत होना एक एजाज है, इसे अवेल कीजिए। ये क्रेडिट है, इसका हक अदा करने वाले बने। फिर वमा जअलनल किबलतल्लती कुंता अलैहा, और नहीं बनाया हमने उस किबले को जिस पे आप पहले थे, इल्ला मगर ना लमा, ताकि हम जान लें मैं यतबी रसूल कौन है जो रसूल की पैरवी करता है, मिम्मन यनक़लिबु अला अक़िबै, और कौन है जो अपनी एड़ियों के बल पलट जाने वाला है। बात तो वही है कि अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दें कि तुम्हारा किबला बैतुल मक़दस है तो वो है, ये ईमान का तकाजा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म दे दें कि किबला जो है वो काबतुल्लाह है तो वो है। बात तो अल्लाह के रसूल के हुक्म की है, उनकी पैरवी की है। तो यही जांचने के लिए किबला तब्दील किया गया था। फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 16-17 महीने जो बैतुल मक़दस की तरफ मुंह करके नमाजें पढ़ते रहे थे, असल में ये इसीलिए था कि पता चले कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से कौन फिरता है और कौन नहीं फिरता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में असर की नमाज पढ़ रहे थे तो हुक्म हुआ कि किबला तब्दील हो गया। 180 डिग्री का फर्क था, यानी शुमाल और जुनूब की सिमतों जितना फर्क।
तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमामत में सब के सब नमाजी नमाज के दौरान ही काबतुल्लाह की तरफ मुड़ गए। और फिर जोहर की नमाज के बाद अगले दिन बनु सलमा के मोहल्ले की एक मस्जिद है, जो अब मस्जिद किबलातैन जिसको कहते हैं, उस मस्जिद में लोग नमाज पढ़ रहे थे, तो उन्हें पता नहीं था अभी कि किबला की तब्दीली का हुक्म आ गया। उनके पास एक शख्स आया और उसने अल्लाह की कसम उठा के कहा कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काबतुल्लाह की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते देखा है। तो जो जो ईमान वाले थे वो सब काबतुल्लाह की तरफ मुड़ गए, और जो मुनाफिक थे वो पीछे हट गए, अपनी एड़ियों पे फिर गए। और वाजे हो गया कि कौन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करने वाले हैं और कौन अपनी एड़ियों पे पलट जाने वाले हैं, फिर जाने वाले हैं। मिम मैयन कालिबु अला अकिबै। सारी बात यह है कि जब हुक्म आ जाए, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है, तो बस उसे मान लेना है। फिर वह इन कानत लकबीरतन इल्ला अला लजीना हदल्लाह। ये बात यकीनन बहुत भारी थी, लेकिन उन पर नहीं जिन्हें अल्लाह ने हिदायत दी। कौन सी बात भारी थी? ये बात कि अगर कोई काबतुल्लाह की तरफ नमाज पढ़ने का आदी हो और बैतुल मक़दस की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ने को गुनाह समझता हो, और उसे हुक्म दे दिया जाए कि बैतुल मक़दस की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ो, और जो बैतुल मक़दस की तरफ पढ़ता हो और उसे हुक्म दे दिया जाए कि काबातुल्लाह की तरफ मुंह करके पढ़ो, तो ये दोनों ही बातें मुश्किल और भारी थी, सिवाय उन लोगों के लिए जिनको अल्लाह ने हिदायत नसीब की थी। इल्ला अलल लजीना हदल्लाह वमा कान अल्लाहु लियुदिया ईमानकुम। और अल्लाह तुम्हारा ईमान जाया करने वाला नहीं। जब किबला तब्दील हो गया और तरह तरह के एतराजात उठाए गए, एक तूफान था जो उठ खड़ा हुआ। और सबसे बड़ा एतराज ये बना कि जो लोग सारी जिंदगी बैतुल मक़दस की तरफ मुंह करके नमाजें पढ़ते रहे और फिर वो फोत हो गए, इस दुनिया से चले गए, तो उनकी नमाजों का क्या होगा? तो उसके जवाब में अल्लाह ताला ने ये फरमा दिया, वमा कान अल्लाहु लियुदिया ईमानकुम। अल्लाह तुम्हारे ईमान को जाया करने वाला नहीं। तो यहाँ से एक और नुक्ता पता चलता है कि अल्लाह ने नमाज को ईमान करार दिया है, क्योंकि सवाल तो नमाज का किया था ना, जवाब ईमान दिया गया। तो जिसकी नमाजें जाया होने की बात हुई, ये नहीं कहा गया कि नमाजें जाया नहीं हुई, बल्कि कहा ईमान जाया नहीं हुआ। तो क्या समझ आई बात? कि जो नमाज नहीं पढ़ता ना, तो उसका ईमान भी कोई नहीं है, फिर वो ईमान से खारिज है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, काफिर और मुस्लिम में फर्क करने वाली चीज नमाज है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि नमाज पढ़ने वाले के अज़ाए वुजू क़यामत वाले दिन चमकेंगे, और मैं इस चमक की वजह से अपनी उम्मत को पहचानूंगा। इस बात से अंदाजा लगा लीजिए कि नमाज कितनी अहम और कितनी फजीलत वाली इबादत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे अपनी आंखों की ठंडक कहा है। तो हमें खुद भी इसका यानी नमाज का एहतमाम करना है, और दूसरों को भी, अपने घर वालों को भी, अपने बच्चों को भी इसकी तलकीन करते रहना है, और सबको नमाज का आदी बनाना है। सजदों की कसरत अल्लाह ताला को बेहद महबूब है। कसरत सजूद से अल्लाह ताला का कुर्ब नसीब होता है। यहाँ फर्ज नमाज के अलावा नमाज की बात हो रही है, जैसे तहज्जुद, इशराक, चाश, सलातुल हाजत, सलातुल तौबा, तहियतुल वुजू, तहियतुल मस्जिद। फिर वैसे भी अपनी और अपनी नस्लों की इस्लाह के लिए नवाफिल पढ़ना, अल्लाह ताला का कुर्ब और अल्लाह ताला का दीदार चाहने के लिए हर रोज 2 नफल पढ़ना, ये सब नवाफिल जो हैं ये कसरत सजूद है। हम में से हर एक को इनका एहतमाम करना चाहिए। ये हदीस मैं पहले कई बार शेयर कर चुकी हूँ, आज फिर कर देती हूँ, शायद किसी का फायदा हो जाए। कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी थे जिनका नाम रबिया था। वो हर वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत पे मामूर रहते थे। एक दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रबिया मांगो, आज क्या मांगते हो, तुम्हें दिया जाएगा। उन्होंने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जन्नत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफाकत चाहता हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो तो दे दी, लेकिन इसके लिए तुम सजदों के जरिए मेरी मदद करो। क्या समझ आई बात? सबसे पहले तो रबिया रजी अल्लाह अन्हा का फोकस चेक करें कि उनका फोकस जन्नत थी। उन्हें पता था कि क्या मांगना है, दुनिया नहीं मांगी, बल्कि 2 आला तरीन चीजें तलब की, जन्नत
और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफाकत। दूसरी बात ये कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें फौरन अमल की तरफ डाइवर्ट कर दिया कि सिर्फ दुआओं से काम नहीं बनता, खुद भी कुछ करना पड़ता है। और ये कि जन्नत की खुशखबरी पाकर बिल्कुल बरी जिम्मा नहीं होना है, बल्कि अमले साले आखिरी दम तक करते रहना। तो कसरत सुजूद इतनी बड़ी दौलत है कि जन्नत का मुस्तहिक बना सकती है। इसलिए आप और मैं इस चीज का खास एहतमाम किया करें। अल्लाह हमें नमाज और कसरत सुजूद की हलावत नसीब फरमाए। आगे देखिए, इन्नल्लाह बिन्नासी लरऊफुर रहीम। बेशक अल्लाह ताला लोगों के साथ बहुत शफीक है, निहायत रहम करने वाला है। अल्लाह अपने बंदों के अजर जाया नहीं करता। वो जिस तरफ भी नमाज पढ़कर गए, अल्लाह उनका अजर जाया नहीं करेगा। वो तो अपने बंदों की नीयत और कोशिश पे भी उसको इतना नवाज देता है। बस बंदे को उस रब के लिए खालिस होकर मुखलिस और फर्माबरदार बनकर जिंदगी गुजारने की जरूरत है। वो बहुत मेहरबान और बहुत शफीक और बहुत ही कदरदान रब है। उनकी नमाजें वो जाया नहीं करेगा। अल्लाह हमें अपने रब के साथ सच्ची वफादारी नसीब फरमाए। आगे देखिए, कद नरा तकल्लुब वजहिका फिस्समा फलनुवल्लियन्नका क़िबलतन तर्दाहा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार अपना चेहरा आसमान की तरफ करते थे, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बहुत शिद्दत के साथ ये ख्वाहिश थी कि किबला जो है वो काबतुल्लाह ही हो, किबला बदल जाए, अल्लाह ताला काबा को, बैतुल्लाह को किबला बना दे। जबान से कुछ नहीं बोला, बस मुंतजिर थे और बार बार आसमान की तरफ अपना चेहरा करते थे। हम भी कभी कभी बहुत जब उदास होते हैं, परेशान होते हैं, डिस्प्रेशन में अपना चेहरा जो है आसमान की तरफ करते हैं ना, देखते हैं आसमान की तरफ हसरत से। इसमें अगर आप कुछ भी नहीं बोल रहे ना, तो भी अल्लाह सब जानता होता है, उसे सब पता होता है कि मेरे बंदे के अंदर कितनी तकलीफ है, वो इस वक्त कितना दर्द महसूस कर रहा है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सिर्फ नजरें उठाते थे आसमान की तरफ। अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस अदा को पसंद फरमाया और कुरान में रिकॉर्ड फरमा लिया। क़द नरा तक़ल्लुब वजहिका फिस्समा। हम देखते हैं आपके चेहरे का बार बार आसमान की तरफ उठाना। फलनुवल्लियन्नका क़िबलतन तर्दाहा। आपको हम जरूर फेर देंगे उस किबला की तरफ जिससे आप राजी हो जाएंगे। फवल्ली वजहका शत्रुल मस्जिदिल हराम। बस फेर लीजिए अपने चेहरे को मस्जिद हराम की तरफ। अल्लाह की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत का सबूत देखिए कि हम आपको उस किबला की तरफ फेरे देते हैं जो आपको पसंद है, जिसमें आपकी खुशी है, जिससे आप राजी हैं। अल्लाह अकबर। वहैसु मा कुंतुम फवल्लु वुजूहकुम शतरा। जिधर कहीं भी तुम हो, तुम उसकी तरफ अपने चेहरों को फेरो। यानी अब आपका किबला ये है। आप दुनिया में कहीं पर भी हैं, आप उसकी तरफ अपनी डायरेक्शन कर लीजिए। आपको पता है कि अल्लाह के इस हुक्म में भी हमारे लिए कितनी खैर छुपी है। अगर अल्लाह ताला ये हुक्म दे देते ना कि तुम सब काबातुल्लाह की तरफ अपने चेहरे फेरो और उसकी तरफ मुंह करके नमाज पढ़ो, तो ये हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता। कैसे? शतर का मतलब होता है तरफ या सिमत या डायरेक्शन। तो हमें एग्जैक्ट हरमे काबा की तरफ लाइन खींचने का नहीं कहा गया, इतनी मुश्किल में नहीं डाला गया हमें, बल्कि बस जिस सिमत में काबतुल्लाह है उस सिमत की तरफ मुंह कर लो तो ये तुम्हारे लिए काफी है। शतर अल मस्जिदिल हराम, यानी जिस सिमत में मक्का है ना, उस सिमत की तरफ भी तुम जाए नमाज बिछा लो ना, तो तुम्हारी नमाजें ठीक है। कोई किसी भी मुल्क में है, किसी भी शहर, किसी भी इलाके में है, बस उसका रुख नमाज के वक्त मक्का की तरफ होना चाहिए, बैतुल्लाह की तरफ होना चाहिए, सिमत वो होनी चाहिए। एग्जैक्ट लाइन खींचने की जरूरत नहीं होती। फिर व इन्नल्लज़ीना ऊतुल किताब लयअलमूना अन्नहुल हक्कु मिर रब्बिहिम। और ये लोग जो किताब दिए गए, इनको अच्छी तरह पता है कि ये हक है उनके रब की तरफ से। क्या हक है? यहाँ किसकी बात हो रही है? इन्ना हु की जमीर किबला की तरफ जा रही है। क्यों हक है, या कैसे पता चला कि ये हक है? क्योंकि ये बात उनकी किताबों में वाज़िह तौर पर मेंशन की गई थी कि आखिरी नबी का जो किबला होगा वो यही होगा, बैतुल्लाह, हरमे मक्का, काबतुल्लाह।
تو وہ یہ سب پہلے سے جانتے تھے، انہیں سمجھ ہے اس چیز کی، انہیں پتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ صحیح کیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحیح کر رہے ہیں، لیکن پھر بھی وہ باتیں بناتے رہے، غلط افواہیں پھیلاتے رہے، پروپیگنڈا کرتے رہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو نعوذ باللہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ کرنا کیا ہے، کبھی بیت المقدس کو قبلہ بنا لیتے ہیں اور کبھی کعبہ کو، نعوذ باللہ۔ جبکہ اللہ تعالیٰ نے اسی قرآن میں کلیئر کر دیا کہ 16-17 مہینوں کے لیے بیت المقدس کو قبلہ کیوں مقرر کیا گیا تھا۔ یہ ابھی پیچھے آیت 143 میں ہم پڑھ چکے ہیں، اس کی پوری ڈیٹیل ہم سمجھ چکے ہیں کہ اللہ نے ٹیسٹ کرنا تھا، اس لیے ایسا کیا تھا۔ اب اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے کعبۃ اللہ کو قبلہ مقرر کر دیا ہے، اور جو باتیں بنانے والے ہیں وہ بناتے ہی رہیں گے، کیونکہ ان کا یہی کام ہے۔ وہ حق جانتے ہیں پھر بھی ایسا کرتے ہیں۔ تو اللہ نے فرما دیا وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ، اللہ غافل نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کو سب پتہ ہے کہ یہ سب جانتے ہیں، اس کے باوجود یہ ایسا کرتے ہیں، تو اللہ خود انہیں دیکھ لے گا۔ آگے وَلَئِنْ آتَيْتَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَةٍ مَا تَبِعُوا قِبْلَتَكَ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اندر انسانیت کا اس قدر درد رکھتے تھے کہ وہ چاہتے تھے کہ یہ کسی طرح حق کو مان لیں اور برباد ہونے سے بچ جائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی پریشانی میں گھلتے رہتے تھے کہ سب لوگ جو ہیں وہ رائے راست پہ آ جائیں۔ تو اسی سلسلے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خواہش تھی کہ آسمان سے کوئی ایسا معجزہ آ جائے جسے یہ لوگ دیکھ کر خود ہی مان جائیں، کوئی نشانی ایسی آ جائے جسے دیکھ کے یہ مان جائیں۔ تو یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے کہ آپ ان کے لیے ہلکان نہ ہوں، آپ انہیں ہر طرح کی نشانی بھی دکھا دیں گے تو بھی یہ کبھی بھی آپ کی بات نہیں مانیں گے۔ ما تبیو قبلتک، وہ کبھی آپ کے قبلے کی پیروی نہیں کریں گے، حالانکہ وہ پہلے ہی سب کچھ جانتے ہیں، وہ کتاب والے ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، عالم ہیں، انہیں سب کچھ پتا ہے، لیکن وہ پھر بھی نہیں مانیں گے۔ وَمَا أَنْتَ بِتَابِعٍ قِبْلَتَهُمْ، اور نہ ہی آپ پیروی کریں ان کے قبلے کی، بیت المقدس کی، کیونکہ اب اس کی اجازت نہیں ہے۔ اب بیت اللہ قبلہ مقرر کر دیا گیا ہے، جو قیامت تک کے لیے امت مسلمہ کی آئیڈینٹی ہے، امت مسلمہ کی پہچان ہے بیت اللہ۔ وَمَا بَعْضُهُمْ بِتَابِعٍ قِبْلَةَ بَعْضٍ، اور ان کا تو یہ حال ہے کہ یہ آپس میں بھی ایک قبلے پہ متفق نہیں ہیں، آپس میں بھی ایک قبلہ فالو نہیں کرتے یہ، کیونکہ نصارہ جو تھے وہ بیت المقدس کی مشرقی سائڈ جہاں پہ حضرت مریم علیہ السلام اعتکاف کیا کرتی تھی، اس طرف اس ڈائریکشن میں نماز پڑھتے تھے، اور یہود جو ہیں وہ بیت المقدس کی مغربی سائڈ کو اپنا قبلہ کہتے تھے اور اس طرف نماز پڑھتے تھے۔ تو انہوں نے تو آپس میں بھی جو ہے وہ سپلٹ کیا ہوا ہے، یہ آپس میں بھی متفق نہیں۔ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ إِنَّكَ إِذًا لَمِنَ الظَّالِمِينَ، یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وارن کیا جا رہا ہے کہ اگر آپ نے ان کی خواہشات نفس کی پیروی کی جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس العلم آ گیا ہے، العلم سے مراد ہے وحی کا علم، قرآن کا علم، تو آپ کے پاس جب یہ علم آ گیا ہے تو اس کے باوجود اگر آپ نے پھر بھی ان کی خواہشات کا احترام کیا، ان کی بات مانی، ان کے ساتھ دین کے کسی معاملے پہ کمپرومائز کر لیا، تو پھر آپ ظالموں میں سے ہوں گے۔ تو دیکھیے یہ بہت سخت الفاظ استعمال کیے گئے ہیں، حالانکہ یقیناً نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کرنے والے نہیں تھے۔ تو اتنی سخت بات اس لیے کی گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کان کھول کے سن لے کہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ اس طرح وارن کر رہے ہیں تو تم کس کھیت کی مولی ہو۔ تم یہ سن لو کہ تم نے کبھی دین کے اوپر کسی قسم کا کمپرومائز جو ہے وہ نہیں کرنا، اور اگر تم نے کسی قسم کا کمپرومائز کیا، ان کی خواہشات پہ چلے، ان کے طریقوں کو فالو کیا، ان جیسا حال حلیہ اپنایا، ان جیسا بننے کی کوشش کی، اس کے باوجود کہ تمہارے پاس علم موجود ہے، دین اسلام کی روشنی، قرآن کا نور، احادیث کی تعلیمات، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں، یہ سب کچھ تمہارے پاس موجود ہے، ہدایت کا پیغام اللہ کی طرف سے آ گیا ہے،
ایک طرف اللہ کا پیغام اور دوسری طرف ان کی بات، ان کی خواہشات، تو سوچ لیں پھر کہ آپ کا حال کیا ہوگا۔ آپ ظالموں میں سے ہوں گے، اور ظالموں کا ٹھکانہ جہنم کے سوا کچھ نہیں ہوا کرتا۔ یہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ گنجائش نہیں ہے تو پھر ہم کس کھاتے میں آتے ہیں؟ ہم اپنے آپ کو، اپنے لائف سٹائل کو دیکھیں ذرا، کہ ہم کیسے کیسے اپنے دین پہ کمپرومائز کر جاتے ہیں، اور ہمیں احساس تک نہیں ہوتا کہ یہ ہم غلط کر رہے ہیں۔ ہمارا دین ہمیں اس کی اجازت نہیں دیتا۔ ہم نے دین کو کوئی تھرڈ کلاس چیز سمجھا ہوا ہے کہ آپ پہ دیکھی جائے گی۔ نہیں نہیں، او اللہ کے بندو، میرے سمیت سب پلٹاؤ اللہ کی طرف، سب پلٹاؤ۔ ہمارے دین میں ہی ہمارے لیے فلاح رکھی ہے ہمارے رب نے، تو اپنے دین کو فالو کریں، اس پہ کوئی کمپرومائز نہ کریں، خود بھی عمل کریں اور اپنے بچوں کو بھی اپنے دین کی پاسداری سکھائیں، لباس میں، گفتگو میں، رشتوں کے تقدس میں، حلال حرام میں، معاملات میں، دوستیوں میں، کردار میں، افعال میں، عبادات میں دین کی پاسداری کریں۔ اسی میں ہماری فلاح ہے۔ ہمارا رب کس قدر مہربان ہے، ہم ہم پر کتنی واضح اور کتنی کلیئر آیات ہیں جو ہمیں کھول کھول کے بتاتا ہے، اور انجام سے ڈراتا ہے ہمارا رب ہمیں کہ ہم سنبھل جائیں اور اس رب کریم کی طرف لوٹ آئیں، اس کی بات مان کر تباہی سے بچ جائیں، آگ سے بچ جائیں۔ اس سے بڑا سبق کیا ہوگا ہمارے لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دین پر کمپرومائز کرنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے، تو ہمارے پاس کیسے گنجائش ہو سکتی ہے؟ ہم ان کے راستوں پہ چلنا شروع ہو جائیں جو مغضوبی علیہم ہیں، اور ہمارے پاس علم جو ہے وہ گھروں میں پڑا ہوا ہے، الماریوں میں رکھا ہوا ہے، قرآن ہمارے پاس ہے، روزے روشن کی طرح واضح ہے، لیکن ہم فالو کس کو کر رہے ہیں؟ اللہ اکبر! میرے اللہ ہمیں اور ہماری نسلوں کو بربادی اور جہالت سے بچا لیں، ہمیں قرآن اور دین کا صحیح فہم عطا کر دیں اور عمل صالح کرنے والا بنا دیں۔ آگے دیکھیے، الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، وہ لوگ جن کو کتاب دی گئی جو کتاب کے علم کو جانتے ہیں، علماء یہود، وہ اس کو پہچانتے ہیں، یعرفونہ، ہو کی ضمیر، ہو کا مطلب ہوتا ہے اس کو، تو وہ اس کو پہچانتے ہیں۔ کس کو پہچانتے ہیں؟ کس کی بات ہو رہی ہے؟ ہو کی ضمیر میں تین باتیں ہیں جن کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے۔ ایک تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا ذکر ہے کہ ان کی کتابوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام نشانیاں موجود تھیں جن کی وجہ سے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانتے تھے۔ دوسری یہاں قبلے کی بات ہے کہ ان کو یہ بھی پتا تھا کہ آخری نبی کا قبلہ یہ ہوگا۔ تیسری چیز یہ ہے کہ اس سے مراد قرآن ہے، اس کو بھی وہ جانتے تھے کہ آخری نبی کی جو کتاب ہے وہ قرآن ہے۔ یعرفونہ، وہ ان سب چیزوں سے اچھی طرح واقف تھے، جیسے انسان اپنے بچوں سے واقف ہوتا ہے نا، ان کو پہچانتا ہے، اسی طرح یہ بھی ان کو ایسے ہی پہچانتے تھے جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں، یعنی ان کو یہ پتا تھا کہ یہ حق ہے اور سچ ہے۔ یہاں اسکالرس کے مطابق ایک باریک سا نقطہ ہے جس میں فرق کو سمجھ لیجئے، وہ یہ کہ قرآن میں جب بھی ان یہود و نصارہ کا ذکر ہوا ہے جنہوں نے تورات و انجیل کا انکار ہی کیا ہے، بات نہیں مانی، قرآن کے احکامات کو پس پشتی ڈالا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو نہیں مانا، تو ان لوگوں کی جب بھی بات ہوئی ہے تو قرآن نے مجہول کا صیغہ استعمال کیا ہے اور اوت الکتاب کا لفظ استعمال کیا۔ لیکن یہاں پہ اس آیت میں جن لوگوں کی بات ہو رہی ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے بیک گراؤنڈ کے اعتبار سے تھے تو یہودی یا عیسائی، لیکن انہوں نے پہچاننے کے بعد دین کو قبول کر لیا، لہٰذا ان میں سے جو قبول کر لینے والے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ نے خاص امتیاز عطا فرمایا کہ یہ ان کا ذکر کرتے ہوئے جو ہے وہ مجہول الفاظ میں بات نہیں کی بلکہ معروف الفاظ میں بات کی ہے، آتیناہم الکتاب، جن کو ہم نے کتاب عطا فرمائی، ہم نے دی ان کو کتاب۔ اور پھر ساتھ ہی آگے بات کو مزید کلیئر اور ڈیفرینشیٹ کر دیا کہ وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ، جو لوگ نیک تھے انہوں نے تو پہچان کے مان لیا،
लेकिन इन्हीं में से एक ग्रोह ने जान लिया, समझ लिया, इसके बावजूद इनकार किया। और लयक्तुमून अल हक, और छुपा लिया हक को। पहचान सब ने लिया, लेकिन एक गिरोह अलग हो गया और एक गिरोह ने कबूल कर लिया, जैसे अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह अन्हु। वो भी यहूदी आलम दीन थे, लेकिन बाद में उन्होंने कुरान सुनकर इस्लाम कबूल कर लिया, और उनके साथ उनके 10 और साथियों ने भी इस्लाम कबूल किया था। ये सब लोग अपने बैकग्राउंड के एतबार से यहूदी थे, लेकिन इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की तस्दीक भी की, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान का इजहार भी किया, और पूरी तरह ईमान पे कायम भी हुए। लिहाजा इन्होंने पहचानने के बाद कबूल किया है। और एक गिरोह ने पहचान कर भी इनकार किया और हक को छुपाया। जो भी अल्लाह की तरफ से आया वो सब हक है, लेकिन वो उसको छुपाते रहे। वहुम यालमून, हालांकि वो जानते हैं। आगे देखिए, अल हक़्क़ु मिर रब्बिका फला तकूनन्ना मिनल मुमतरीन। छोटी सी आयत है, लेकिन कितनी जामे। दुनिया के तमाम तर शकूक व शुबहात को दूर कर देने वाली आयत। फरमाया अल हक़्क़ु मिर रब्बिक, हक तो होता ही वो है जो तेरे रब की तरफ से होता है। फला तकूनन्ना मिनल मुमतरीन, तो तुम किसी भी तरह के शक करने वालों में से ना हो जाना। तो कितने डाउट्स और कितने ही शकूक शुबहात हैं दीन के मुतालिक, जो माशरा इंसान के ज़हन में पैदा करता है, जो साइंस इंसान के ज़हनों में डालती है, जो जदीद तस्वुर इल्म इंसान के ज़हन में पैदा करता है। लिहाजा किसी इल्म की, किसी उस्लूब की, या किसी भी चीज से मुतासिर होकर, किसी के बयान से मुतासिर होकर, फला तकूनन्ना मिनल मुमतरीन, अपने आप को किसी शक में मुब्तला नहीं करना है। इमाम गजाली ये दुआ किया करते थे कि ए अल्लाह, मुझे ऐसा ईमान अता फरमा कि जो कोई मोजज़ा भी देखकर कभी मुतजलजल ना हो। तो आप दुनिया के किसी भी हिस्से में हो, आपको जदीद उलूम, साइंस या जदीद टेक्नोलॉजी जो है वो मुतासिर कर रही हो, तो आपने इन चीजों की तासीर को नहीं देखना, बल्कि अल्लाह के हुक्म को देखना है। अल हक़्क़ु मिर रब्बिक, हक तो वही है जो अल्लाह की तरफ से है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर उस चीज को छोड़ दो जो शक में मुब्तला करे, और हर वो चीज इख्तियार कर लो जो शक में मुब्तला नहीं करती। हक तो वो है जो तेरे रब की तरफ से है। अल हक़्क़ु मिर रब्बिक, इस जुमले को घोल कर पी लें। अपने दीन के बारे में, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, कुरान के बारे में, अहादीस के बारे में किसी की भी डाउटफुल बातों में हरगिज ना आए। इस आयत को अपना मतमाए नजर बना लें। अल हक़्क़ु मिर रब्बिका फला तकूनन्ना मिनल मुमतरीन। अल्लाह ताला हमें अपने दीन का, कुरान का सही फहम अता फरमाए, और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अल्लाह आप सबका हामी और नासिर। सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। अल्हम्दुलिल्लाह, आपने बड़ी खूबसूरत और आसान और मुनज़्ज़म अंदाज से हमें एक एक लफ्ज़ का तर्जुमा सिखाया, आयत का फ़हम हमारे सामने रखा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपकी इस काविश को कबूल फरमाए और इस इल्म को आपके लिए और हमारे लिए सदका जारिया बनाए। आमीन या रब्बल आलमीन। चलें, एक नजर देखें कि हमारा सफर कैसे आगे बढ़ रहा है। हमने सबसे पहले टीचर मोमना के साथ मिलकर इन आयात के अल्फाज की तसहीह की, उनको उनके सही मखारिज से अदा किया, और उसके बाद टीचर रुबीना ने हमारे जहनों के दरवाजे खोले और हमें अल्फाज के मायने और तर्जमे से रोशनास करवाया। लेकिन अब हम इस सेशन के सबसे खास और मरकजी मकाम पर पहुंच चुके हैं। अल्फाज की तसहीह और तर्जुमे का फहम हासिल कर लेने के बाद अब वक्त है कि हम इस कलाम को सिर्फ अपने जहन से नहीं, बल्कि अपने दिल के अंदर भी जा उतारें, और इसी का नाम तदब्बुर है। तर्जुमा पढ़ना ऐसा ही है जैसे किसी खूबसूरत इमारत को बाहर से देखना, लेकिन जब तदब्बुर किया जाता है तो ऐसे है कि गोया उस इमारत के अंदर दाखिल होकर उसकी गहराई, उसके मोतियों और उसके खजानों को तलाश करना।
تدبر یہ نہیں ہے کہ آیت کیا کہہ رہی ہے، بلکہ تدبر یہ ہے کہ یہ آیت میرے لیے کیا کہہ رہی ہے، آج کی میری زندگی، میرے دکھ، میرے پریشانیاں، میرے فیصلے اور میرے روح کا اس آیت سے کیا تعلق ہے۔ سورت محمد میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہم سب انسانیت کو انہی الفاظ کے ساتھ یوں جھنجھوڑا ہے، افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، کیا یہ لوگ قرآن میں تدبر نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر تالے لگے ہوئے ہیں؟ اور پھر حسن بصری رحم اللہ سے یہ آتا ہے کہ کہتے تھے کہ تم سے پہلے کے لوگ قرآن کو اپنے رب کے بھیجے ہوئے پیغامات سمجھتے تھے، وہ رات کو ان پر تدبر کرتے تھے اور دن کے وقت اپنی عملی زندگی میں ان پر عمل کیا کرتے تھے۔ تو تدبر کا مطلب یہ ہے کہ جب قرآن پڑھیں تو ہمارا دل تھم جائے، آنکھیں نم ہو جائیں اور روح پکارے کہ اے میرے رب، یہ سبق تو آج میرے لیے ہی تھا۔ یوں تو دیکھا جائے تو قرآن کا ایک ایک حرف، ایک ایک آیت اپنے اندر ہدایت کا سمندر چھپائے ہوئے ہے، لیکن آج کی اس مخصوص تدبر کی نشست کے لیے ہم نے ایک ایسی آیت کا انتخاب کیا ہے جو انسانی تاریخ، ایمانی کیفیت اور اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت بڑا انقلاب ہے۔ آج ہم تدبر کریں گے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 144 پر۔ چلیے سب سے پہلے اس آیت کے الفاظ کو دیکھتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون۔ ہم آپ کے چہرے کا بار بار آسمان کی طرف اٹھنا دیکھ رہے ہیں، بس ہم ضرور آپ کو اسی قبلے کی طرف پھیر دیں گے جسے آپ پسند کرتے ہیں، بس اپنا رخ مسجد حرام کی طرف پھیر لیجئے، اور اے مسلمانوں، تم جہاں کہیں ہو اپنے چہرے کو اسی کی طرف پھیر لو۔ اور جن لوگوں کو کتاب دی گئی ہے وہ یقیناً جانتے ہیں کہ یہ حکم ان کے رب کی طرف سے حق ہے، اور اللہ ان کے اعمال سے غافل نہیں۔ بہت ہی خوبصورت آیت، بہت ہی خوبصورت انتخاب۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم نے آج کے اس تدبر کے لیے آیت نمبر 144 ہی کا انتخاب کیوں کیا؟ اس آیت میں ایسے کون سے موتی، ایسے کون سے گوہر چھپے ہیں جن پر آج ہمیں رکنا ہے، ٹھہرنا ہے اور تدبر کرنا ہے؟ سب سے پہلی بات، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے زبان دعا اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت۔ اس آیت میں تحویل قبلہ کا واقعہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 16-17 ماہ سے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہے تھے، لیکن ان کے دل میں ایک آرزو تھی کہ کاش قبلہ ابراہیمی کعبہ یعنی قبلہ بن جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان سے سوال نہیں کیا، بس محبت اور ادب میں بار بار اپنا چہرہ مبارک آسمان کی طرف اٹھاتے۔ اب یہاں پر دیکھیں تدبر کا پہلا نقطہ کیا نکلتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمارے دل کی ان تمناؤں اور تڑپ کو بھی دیکھ رہا ہوتا ہے جو ابھی زبان پر نہیں آئی، اور جب بندہ رب سے سچی محبت کرتا ہے تو رب کیا فرماتا ہے؟ قد نرا تقلب وجہک، ہم آپ کے چہرے کا اٹھنا دیکھ رہے ہیں۔ اور پھر دوسری چیز، بندے کی رضا اور رب کی عطا، قبلتن ترضاہا، رب ذوالجلال نے یہ نہیں فرمایا کہ جس کا ہم نے حکم دیا، بلکہ فرمایا ہم نے آپ کو اسی قبلے کی طرف پھیر دیں گے جس سے آپ راضی ہو جائیں۔ سبحان اللہ، کائنات کا مالک اپنے محبوب کی رضا کا کس قدر خیال رکھ رہا ہے، تو وہ رب ہم سے کیسے غافل ہو سکتا ہے؟ اور تیسری چیز، فوری اطاعت، فرما برداری، انسٹنٹ اوبیڈینس۔ جب یہ حکم نازل ہوا تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ نماز کی حالت میں تھے، رکوع میں تھے، اور جیسے ہی حکم پہنچا بغیر کسی سوال، بغیر کسی تاخیر کے پوری کی پوری صفیں گھوم گئی۔ آج ہم دیکھیں کیا ہمارے پاس جب رب تعالیٰ کا کوئی حکم آتا ہے تو کیا ہمارا دل بھی یوں ہی فوراً گھوم جاتا ہے، یا ہم اپنے نفس کی خواہشات کے قبلے سے منہ موڑنے میں دلی جنگیں لڑتے رہتے ہیں؟
یہ آیت صرف ایک جغرافیائی سمت بدلنے کی بات نہیں کرتی، یہ ہماری زندگی کی ڈائریکشن کو درست کرنے کا درس دیتی ہے۔ آج ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہماری زندگیوں کا قبلہ کیا ہے، ہماری توجہ کس طرف ہے۔ اور یہ آیت صرف تاریخ کا ایک واقعہ نہیں بلکہ ہمارے اپنے اندر کے قبلے کو درست کرنے کا لمحہ ہے۔ اب ذرا اس آیت کو، ایک ایک لفظ کو تدبری نگاہ سے دیکھیں گے کہ اس آیت میں میری اور آپ کی زندگی کو بدلنے کے لیے کیا کیا پیغامات ہیں۔ دوبارہ آیت کو دیکھیے، قد نرى تقلب وجهك في السماء۔ اس آیت کو صرف ترجمے کے ساتھ نہیں پڑھنا بلکہ قبلہ تبدیل کرنے کا جو شروع میں حکم نظر آتا ہے نا، ہم اگر اس آیت کے ان الفاظ کی ساخت پر ٹھہریں تو ایک نہایت خوبصورت منظر ہمارے سامنے کھلتا ہے۔ آیت کا آغاز ہوتا ہے قد نرا، یقیناً ہم دیکھ رہے ہیں۔ اب یہ جو نرا ہے نا، یہ فعل مضارع ہے، اس لیے صرف ایک مرتبہ دیکھ لینے کا تصور نہیں بلکہ دیکھتے رہنے اور اس کیفیت سے باخبر رہنے کا احساس پیدا ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس چیز سے یہ بتا رہے ہیں کہ ہم دیکھ رہے ہیں، تمہیں مسلسل دیکھ رہے ہیں۔ اور کیا دیکھ رہے ہیں؟ تقلب وجہ کا فی السماء، آپ کے چہرے کا آسمان کی طرف بار بار پھرنا۔ یہ جو تقلبہ ہے نا، یہ اس قاف لام با سے ہے، جس میں پلٹنے اور بار بار رخ بدلنے کا مفہوم ہے۔ یہ جو قلب بھی ہے نا، دل ہمارا، یہ بھی الٹتا پلٹتا رہتا ہے۔ اور پھر قرآن نے صرف یہ نہیں کہا کہ آپ آسمان کو دیکھ رہے ہیں بلکہ تقلب وجہ کا، آپ کے چہرے کا بار بار آسمان کی طرف اٹھنا، یعنی ایک ترکیب میں انتظار، خواہش، ایک خاموش التجا کی پوری کیفیت سے مٹائی ہے۔ اور یہ جو لفظ ہے وجہ کا، یعنی آپ کا چہرہ، آگے دیکھیں پھر یہ ورڈ آئے گا فولی وجہ کا، بس اپنا چہرہ پھیر لیجئے۔ یعنی یہ تکرار محض لفظی نہیں ہے، شروع میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ آسمان کی طرف متوجہ ہے، اور تھوڑی ہی دیر بعد اللہ سبحانہ وتعالیٰ اسی چہرے کو ایک ڈائریکشن دے رہی ہے۔ گویا آیت ہمیں ایک کیفیت سے حکم تک کا پورا سفر دکھا رہی ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا۔ یہ جو فا ہے نا، یہ پچھلی بات کا نتیجہ ہے، یعنی فوراً، پس، ہو جائے گا۔ اور لَنُوَلِّيَنَّكَ، اس میں دو تاکیدیں جمع ہو گئی، لام تاکید اور نون تاکید ثقیلہ، یعنی یہ کوئی احتمالی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ایک قطعی فیصلہ سنا رہے ہیں، ہم ضرور آپ کے اس قبلے کی طرف پھیر دیں گے جس کو آپ پسند کرتے ہیں۔ ترضوہا، رضیا، را ضاد یا، مادہ یہی ہے اس کا، اور اس قبلے کی طرف اشارہ کرتا ہے جس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم راضی ہوں گے، پسند کریں گے۔ اب دیکھیں یہ انداز بیان بڑا ہی لطیف، بڑا ہی خوبصورت ہے۔ اللہ تعالیٰ حکم سنانے سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کیفیت اور خواہش کو بیان فرما رہے ہیں، پھر وہ حکم آتا ہے جس کا آپ کو انتظار تھا۔ اور کیا ہے حکم؟ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ۔ اب ذرا پھیر تو لیجئے اسی طرف اپنا رخ جس کا آپ کو انتظار تھا، فعل امر ہے، اور شطر سمت یا جانب، یعنی اب وہ انتظار ختم ہوا۔ آسمان کی طرف اٹھنے والا چہرہ اب اللہ کے حکم سے مسجد حرام کی سمت متعین ہو گیا۔ لیکن آیت یہاں رکتی نہیں ہے، اب جو حکم پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا اب پوری امت تک کو پہنچتا ہے۔ کیسے؟ وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ، جہاں کہیں بھی تم ہو اپنے چہرے کو اسی کی طرف پھیر لو۔ وَحَيْثُ مَا، عموم پیدا کرتا ہے، جہاں کہیں بھی، کسی جگہ، کیا کرنا ہے؟ اپنا چہرہ، اپنی ڈائریکشن درست کرنی ہے۔ وجوہکم جمع کا صیغہ ہے، اب ایک چہرہ نہیں، پوری امت کے چہرے ایک ہی سمت میں ہوں گے۔ اور یہاں گرامر ہمیں صرف قواعد نہیں بتا رہی، الفاظ کی ترتیب بھی ہمیں دکھا رہی ہے کہ جو تعلق پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قبلے کے درمیان قائم ہوا، اب وہی تعلق، وہی پوری امت کی آئیڈینٹی بن گیا، شناخت بن گیا۔ اور پھر اس کے بعد آیت کا رخ ہی بدل جاتا ہے، اس کا رخ ان لوگوں کی طرف ہو جاتا ہے جنہیں کتاب دی گئی۔
وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ۔ ان لیعلمون دونوں تاکید پیدا کر رہے ہیں، یعنی بات صرف یہ نہیں کہ وہ شاید جانتے تھے، بلکہ وہ یقیناً جانتے تھے کہ یہ ان کے رب کی طرف سے حق ہے۔ اوت الکتاب فعل مجہول ہے، جنہیں کتاب دی گئی، یعنی انہیں اللہ کی طرف سے علم اور کتاب عطا ہوئی تھی، اس لیے مسئلہ یہ نہیں تھا کہ انہیں حق کا علم ہی نہیں تھا۔ اور پھر آیت آگے چل کر ان کے علم اور رویے کے درمیان فرق کی طرف اشارہ کر رہی ہے، اور آیت کا اختتام ہوتا ہے وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ۔ ماں نفی کے لیے ہے اور بغافلین میں بات تاکید کے لیے ہے کہ اللہ ہرگز اس سے غافل نہیں جو کچھ وہ کرتے ہیں۔ اب دیکھیے آیت کے آغاز میں قد نرا، اللہ تعالیٰ کے دیکھنے کی تو بات ہو رہی ہے، ہم دیکھ رہے ہیں، اور اختتام میں وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ، اللہ غافل نہیں ہے جو کچھ وہ کر رہے ہیں۔ یعنی آیت کے دونوں سروں پر ایک ہی حقیقت خاموشی سے موجود ہے، اللہ دیکھ رہا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے کا آسمان کی طرف اٹھنا بھی اللہ کی نگاہ سے اوجھل نہیں، اور لوگوں کے دلوں میں حق کو جان لینے کے باوجود ان کے اعمال بھی اللہ سے پوشیدہ نہیں۔ اب ذرا اس آیت کو ایک نئے نقطے سے سمجھیں۔ آپ دیکھیں کہ آیت کا ہم نے لغوی معنی، اس کا جو گرامیٹیکلی انالیسس کر لیا، لیکن اس آیت کو اگر ہم تھوڑا مزید کھولیں تو ہمیں اس آیت میں اپنی عملی زندگی میں تین مین نکات سمجھ میں آتے ہیں، جنہیں اگر ہم اپنی زندگیوں میں اتار لیں تو شاید ہماری زندگی کا قبلہ واقعی درست ہونا شروع ہو جائے۔ پہلا نقطہ کیا ہے کہ رب کی نظر اور اس کی توجہ، اللہ تعالیٰ کی محبت، اللہ تعالیٰ کی کیئر۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قد نرا تقلب وجہک فی السماء، ہم آپ کے چہرے کا بار بار آسمان کی طرف اٹھنا دیکھتے ہیں۔ اب ذرا اس کیفیت کو محسوس کیجیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی لمبی دعائیں نہیں مانگ رہے، کوئی تفصیلی درخواست، یہ چیزیں اللہ تعالیٰ یہاں پر بیان نہیں کر رہے کہ آپ دعائیں مانگ رہے ہیں، چاہے آپ کی دلی کیفیت یہاں پر ہمیں محسوس ہو رہی ہے، لیکن یہاں پر جو آپ کی حالت بیان کی گئی ہے نا، وہ آپ کا بار بار اپنا چہرہ آسمان کی طرف اٹھانے کی کیفیت ہے، یعنی خاموش خواہش، ایک بے زبان تڑپ، ایک ایسی کیفیت جسے شاید الفاظ کی ضرورت ہی نہیں تھی، اور کائنات کے رب نے اس خاموش کیفیت کو بھی دیکھ لیا، بیان کر دیا۔ قد نرا، گویا اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اطمینان دلا رہے ہیں کہ آپ کے دل کی یہ کیفیت ہم سے پوشیدہ نہیں ہے۔ یہ حصہ ہمارے لیے کتنا بڑا حوصلہ ہے۔ ہماری زندگی میں کتنے ایسے لمحات آتے ہیں جب ہمارے پاس اپنے دکھ بیان کرنے کے لیے الفاظ نہیں ہوتے، کبھی ہم کسی ایسی آزمائش سے گزر رہے ہوتے ہیں جسے ہم کسی کے سامنے بیان نہیں کر سکتے، کبھی گناہ چھوڑنے کی خواہش دل میں ہوتی ہے مگر بار بار کمزور پڑ جاتے ہیں، کبھی اللہ کے قریب آنے کی شدید خواہش ہوتی ہے لیکن ہم اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھتے، اور کبھی ہم کسی کے ساتھ صرف اللہ کی خاطر خاموش رہتے ہیں، حالانکہ جواب دینے کی پوری صلاحیت ہوتی ہے، قوت ہوتی ہے۔ تو یاد رکھیے، کوئی خاموشی، کوئی کوشش اللہ سے چھپی نہیں ہے۔ جب ہم اللہ کی خاطر اپنے غصے کو دباتے ہیں، اللہ دیکھ رہا ہے۔ جب کسی تکلیف دہ بات کا جواب دینے کے بعد بجائے خاموشی اختیار کی جاتی ہے، اللہ دیکھ رہا ہے۔ جب کسی گناہ کو چھوڑنے کے لیے اندر ہی اندر جنگ لڑی جاتی ہے، اللہ دیکھ رہا ہے۔ جب رات کو چھپ کر اپنے رب کی طرف پلٹنا چاہتے ہیں، آنسو آتے ہیں، سجدے ہوتے ہیں، اللہ دیکھ رہا ہے۔ قد نرا، ہماری خاموشیاں بھی اس کے علم میں ہیں، ہماری بے زبان دعائیں، ہماری چھوٹی چھوٹی قربانیاں بھی اس کے علم میں ہیں۔ اور پھر دوسرا نقطہ، فوری اور کامل اطاعت۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے بعد فرماتے ہیں فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، اپنا رخ مسجد حرام کی طرف پھیر لیجیے۔ یہ جو فولی ہے نا، یہ بہت اہم لفظ ہے۔ فا ترتیب اور فوری عمل کی طرف متوجہ کرتا ہے، یعنی جب اللہ کا حکم واضح ہو گیا تو فوراً اپنی ڈائریکشن بدل لو۔ یہی تو مومن کی اصل آزمائش ہوتی ہے۔
اطاعت اس وقت آسان ہوتی ہے جب اللہ کا حکم ہماری خواہش کے مطابق ہو، لیکن اصل اطاعت اس وقت سامنے آتی ہے جب اللہ کا حکم ہماری عادت، ہماری خواہش، ہماری انا یا ہماری سہولت کے خلاف بن جائے۔ مستحویل قبلہ بھی ایک ایسا ہی موقع تھا۔ مسلمان ایک طویل عرصے سے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز ادا کر رہے تھے، ایک سمت سے ان کی دینی عادت اور معمول جڑ چکا تھا، لیکن جب اللہ کا حکم آیا، صحابہ کرام نے یہ نہیں کہا اب اتنے عرصے سے اسی طرف نماز پڑھ رہے ہیں، اب بدلنے کی کیا ضرورت ہے۔ انہوں نے یہ نہیں کہا چلے ہمیں پہلے تفصیل تو سمجھائی جائے۔ جب حکم آیا، انہوں نے حکم قبول کیا، اسی لمحے اپنا رخ بدل لیا۔ یہ ہے اطاعت۔ اطاعت کا مطلب یہ نہیں کہ میں اللہ کے حکم کو اپنی پسند کے مطابق قبول کروں۔ اطاعت کا مطلب یہ ہے کہ میری پسند ایک طرف اور میرے رب کا حکم دوسری طرف، تو میں رب کے حکم کو ترجیح دوں۔ اور تیسرا اس میں نقطہ کیا ہے کہ حق کو جاننے کے بعد اسے تسلیم کرنا، جیسے ہی حق کا پتہ چلے accepting the truth۔ آیت کے آخری حصے میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ۔ وہ لوگ تو جانتے تھے جنہیں کتاب دی گئی کہ یہ ان کے رب کی طرف سے حق ہے۔ اب یہاں ایک بہت گہری بات ہمارے سامنے آتی ہے۔ حق کو جان لینا اور حق کو قبول کرنا یہ ایک چیز نہیں ہے۔ یہ علم جو ہم لے رہے ہیں، یہ اور اس پر عمل کرنا، اس کو قبول کرنا، یہ ایک بات نہیں ہے۔ انسان کو حقیقت معلوم ہو سکتی ہے، لیکن پھر بھی وہ اسے قبول کرنے سے انکار کر سکتا ہے، انا کی وجہ سے، تعصب کی وجہ سے، حسد کی وجہ سے، اپنے پرانے موقف سے چمٹے رہنے کی وجہ سے، سوشل پریشر، لوگ کیا کہیں گے۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہمیں اپنے اندر یہ دیکھنے کی کہیں ایسا تو نہیں کہ میں حق تو جانتی ہوں لیکن ابھی اپنے آپ کو اس کے مطابق بدلنے کے لیے تیار نہیں۔ مثلا مجھے معلوم ہے غیبت غلط ہے، لیکن میں اسے چھوڑ نہیں پا رہی۔ جب بھی معاملہ ہوتا ہے اپنے گھر میں گھریلو ایسی باتیں، وہاں میری زبان کنٹرول سے باہر ہو جاتی ہے۔ مجھے معلوم ہے کسی معاملے میں اللہ کا حکم کیا ہے، لیکن میں کیا لیم ایکسکیوزز دیتی رہتی ہوں۔ ابھی حالات ایسے نہیں ہیں، میں کر لوں گی، کچھ وقت چاہیے۔ مجھے معلوم ہے کہ میری کوئی عادت صحیح نہیں ہے، لیکن میں اسے صرف اس لیے نہیں چھوڑ رہی کہ مجھے اس کی عادت پڑ چکی ہے۔ یہاں علم اور تسلیم کے درمیان فاصلہ پیدا ہو جاتا ہے، اور مومن کی کامیابی یہ ہے کہ جب حق واضح ہو جائے تو وہ اپنی انا سے بڑا اللہ کے حکم کو سمجھے۔ اب ذرا ان آیات کو، اس آیت کے ان تین نکات کو ایک ساتھ دیکھیں۔ سب سے پہلے قد نرا، اللہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ فولی، اللہ کا حکم آئے تو مجھے ڈائریکشن درست کرنی ہے، بدلنی ہے۔ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ، حق واضح ہو جائے تو مجھے اسے تسلیم کرنا ہے۔ یعنی آیت ہمیں ایک مکمل ایمانی سفر دے رہی ہے، اللہ کے دیکھنے سے لے کے اس حکم کے لیے عمل کرنا اور اپنی ذمہ داری کو سمجھنا کہ میں اپنا رخ اس حکم کے مطابق تبدیل کروں۔ اب ذرا دیکھیے، ہم نے دیکھ لیا کہ آیت کیا کہہ رہی ہے، لیکن تدبر صرف جان لینے کا نام نہیں کہ آیت کا مطلب کیا ہے۔ تدبر کا اگلا مرحلہ یہ کہ خود سے پوچھیں یہ آیت میرے اندر کہاں فٹ بیٹھتی ہے۔ اپنے سامنے ایک آئینے کی طرح اس آیت کو رکھ کے دیکھیں، میرا عملی قبلہ کس طرف ہے؟ آج جب ہم نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو ہمارا جسم، ہمارا چہرہ تو کعبہ کی طرف ہوتا ہے، لیکن ذرا دل سے تو پوچھے سوچوں کا قبلہ کہاں ہے؟ ترجیحات کا قبلہ کس طرف ہے؟ محبتوں کا قبلہ کس طرف ہے؟ میرے وقت کا قبلہ کس طرف ہے؟ اور میری کوششوں، میری تگ و دو کا قبلہ کہاں ہے؟ جس چیز کی ہمیں دن رات فکر رہتی ہے، جس کے لیے ہم پریشان ہوتے ہیں، جس کے حصول کے لیے ہماری صبح شام گزر رہی ہے، کیا وہ اللہ کی رضا ہے یا دنیا کی پسند، لوگوں کی اپروول، مال، عزت، نمود و نمائش اور اپنی خواہشات؟ یہ سوال ہمیں اپنے آپ سے کرنا ہے، اپنے دل سے کرنا ہے۔ فوری اطاعت یا نفس کی تعویلیں؟ جب میری خواہش ایک سمت میں ہو اور میرے رب کا حکم دوسری سمت میں، تو میں کس طرف رخ کرتی ہوں؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتا ہے خاموش ہو جاؤ، تو کیا میں وہاں خاموش ہو جاتی ہوں؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتا ہے اپنی انا کو چھوڑ دو، تو کیا میں وہاں اپنی انا چھوڑ دیتی ہوں؟
जहां अल्लाह का हुक्म आता है माफ कर दो, तो क्या मैं वाकई माफ कर देती हूँ? जहां अल्लाह सुब्हानो ताला कहते हैं ये हराम रास्ता है, इसे छोड़ो, तो क्या मैं छोड़ देती हूँ? या मेरे अंदर से आवाज आती है, नहीं मेरी सिचुएशन मुख्तलिफ है, अभी हालात अच्छे नहीं हैं, अगली बार कोशिश करूंगी, या पहले वो बदले फिर मैं बदलूंगी। यहीं से हमें अपने अंदर की एक बहुत बड़ी हकीकत नजर आती है। हमारे अंदर दो किबले हैं। जिंदगी के बहुत से मौके पर हमारे सामने दो डायरेक्शंस होती हैं। एक तरफ रब की रजा का किबला, वो हमें कहता है खामोश हो, अना को छोड़ो, माफ करो, हक से पीछे हट जाओ, गुनाह को छोड़ दो, अल्लाह की खातिर लोगों की नाराजगी बर्दाश्त करो। और दूसरी तरफ नफ्स का किबला, वो कहता है नहीं, अगर मैं खामोश हुई तो लोग मुझे कमजोर समझेंगे, अगर मैंने माफ कर दिया तो ये तो और हल्लाशेरी करेगा, दोबारा ऐसा करेगा, अगर मैंने ये रस्म छोड़ दी तो लोग क्या कहेंगे, जमाने वाले मुझे बैकवर्ड समझेंगे, और अगर मैंने ये बात ना बताई तो मुझे तो हजम नहीं होगी, मजा नहीं आएगा। और यही वो मकाम है जहाँ इंसान के अंदर असल कश्मकश शुरू होती है। और यही वो मुकाम है जहाँ तहवील किबला का मफहूम हमारी अपनी जिंदगी में दाखिल होता है। तहवील किबला सिर्फ डायरेक्शन नहीं, अंदर का रुख भी है। ये हमें सोचने पर मजबूर करती है कि सिर्फ जाहिरी रुख बदलना काफी नहीं। असल सवाल तो ये है कि मेरे दिल का रुख किस तरफ है। काबे की तरफ तो हम रुख करके नमाज पढ़ते हैं, क्या जिंदगी भी अल्लाह की तरफ रुख किए हुए है? जिस्म तो अल्लाह की तरफ है, लेकिन क्या मेरी प्रायोरिटीज हर वक्त लोगों की रजा है? तो मुझे अपने अंदर झांकने की जरूरत है। अगर मैं अल्लाह के हुक्म को जानती हूँ लेकिन मैं अपनी ख्वाहिश के लिए उसे टालती हूँ, तो मुझे अपने अंदर देखने की जरूरत है। अगर मैं हक को पहचानती हूँ लेकिन अना की वजह से उसे कबूल नहीं करती, तो मुझे अपने अंदर झांकने की जरूरत है। असल तहवील किबला तो वो है जहां दिल भी अल्लाह के हुक्म के सामने मुड़ जाए। अब सवाल ये पैदा होता है कि हम फौरन बदलते क्यों नहीं है? ये डायरेक्शन हमें समझ तो आती है, लेकिन हम डाइवर्ट होते क्यों नहीं है? हमें मालूम है कि अल्लाह का हुक्म है, अगर हमें ये भी पता है कि सही क्या है, तो फिर हम फौरन बदल क्यों नहीं जाते? कौन सी वो चीज है जो हमारे और अतात के दरमियान दीवार बन जाती है? इसको हम छोटी सी घरेलू मिसालों के साथ समझेंगे। सबसे पहली चीज है अना और गुस्से का किबला। आप इसको देखें, घर में कभी कभार हमारी अपने सास से, नन से, शोहर से, या किसी भी फैमिली मेंबर से कोई ऐसी बात हमें सुनने को मिलती है जो हमें अंदर तक चुभ जाती है। उसी लम्हे अल्लाह सुब्हानो ताला का क्या हुक्म है? गुस्सा पी जाओ, दरगुजर करो, और कौलन सदीदा, अच्छे तरीके से जवाब दो, वल काजिमीन अल गैजा। ये वो लोग हैं जो गुस्सा पी जाते हैं, लोगों को माफ कर देते हैं। लेकिन हमारे अंदर से क्या आवाज आती है? मैं क्यों झुकूं? गलती तो उनकी थी, मुझे खामोश नहीं होना, पहले उनको माफी मांगनी चाहिए। अब देखिए, अल्लाह का हुक्म एक तरफ, हमारी अना ने अपना किबला बना लिया, और हमने तय किया पहले मैं अपना हक मनवाऊंगी, फिर अल्लाह का हुक्म देखूंगी। और यही तो वो मुकाम है जहां हमें अपना रुख बदलना था। और दूसरी वजह क्या होती है? लोग क्या कहेंगे का किबला, लोगों का खौफ। कोई शादी है, कोई फंक्शन है, कोई रस्म है, हमें मालूम है फजूल खर्ची, दिखावा, कोई गलत रस्म, मिक्स गैदरिंग अल्लाह को पसंद नहीं है। लेकिन जब अमल का वक्त आता है तो हम कहते हैं लोग क्या कहेंगे, बरादरी में क्या इज्जत रह जाएगी। एक ही दफा तो शादी होनी है। अब जरा गौर कीजिए, क्या हमने अल्लाह की रजा के मुकाबले में लोगों की रजा को ज्यादा अहम नहीं बना दिया? तो ये भी तो एक किबला ही है जिसकी तरफ हम अपना रुख कर लें और अपनी जिंदगी के फैसले उसी के मुताबिक करने लग गए। और तीसरी बड़ी वजह, जुबान की पुरानी आदत और गीबत का किबला। मसलन, अब बहनें बैठी हैं, बात शुरू होती है, किसी तीसरी औरत का जिक्र शुरू होता है, दिल में फौरन ये एहसास आता है गीबत है। ये वो लम्हा है जब अल्लाह की तरफ से हमें अपना रुख बदलने का मौका मिला। बात बदल सकती थी, खामोशी इख्तियार की जा सकती थी, वहां उस जगह को छोड़ा जा सकता था, लेकिन बैठे रहे। क्यों? क्योंकि दिल में इस गुफ्तगू को एंजॉय किया जा रहा है। अपने आप को फिर ये जस्टिफाई भी कर लेते हैं कि हम झूठ तो नहीं बोल रहे थे, वो उसमें वो बुराई थी, वही तो बात कर रहे थे। अच्छा चलो, एक आखिरी बात सुन लो, फिर इस टॉपिक को खत्म करती हूँ। तो यहाँ मसला इल्म की कमी नहीं है,
علم تو ہے کہ غیبت غلط ہے، مسئلہ نفس کی لذت ہے، اسی نفس کی لذت کو اللہ کے حکم پر ترجیح دینا، یہی تو قبلے کی درستگی نہ ہونے کی نشانی ہے۔ اور پھر چوتھی اہم وجہ، قد نرا کا احساس کمزور ہونا، اور یہ سب سے بنیادی وجہ ہے کہ ہم بھول جاتے ہیں کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، کچن میں بچوں کے ساتھ شور سے بات کرتے ہوئے، سسرال میں، فون میں، تنہائی میں، جب بھی کوئی انسان نہیں دیکھ رہا ہوتا تب بھی میرا رب مجھے دیکھ رہا ہوتا ہے۔ اور اگر یہ احساس ہمیں رہے کہ میرا رب اس وقت مجھے دیکھ رہا ہے، تو اپنے غصے پر قابو پانا ہے آسان ہو جائے، زبان کو روکنا آسان ہو جائے، نیتوں کو درست کرنا آسان ہو جائے، اور پھر جب اللہ کا حکم سامنے آئے گا تو اپنا رخ بدلنا آسان ہو جائے گا۔ پانچویں اہم وجہ کیا ہوتی ہے کہ اپنی خواہش کو حق سمجھ لینا۔ یہ بڑی باریک سی ایک وجہ ہوتی ہے، کبھی کبھی ہمیں حکم معلوم ہوتا ہے لیکن خواہش وہ اتنی درست لگنے لگتی ہے کہ ہم اپنی خواہش کے مطابق حکم کی تعبیر کرنے لگتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں میرا مقصد تو برا نہیں تھا، میری نیت تو اچھی تھی، یہ کام تو میں نے مجبوری میں کیا، اللہ تو نیتیں دیکھ رہا ہے، اللہ تو بڑا غفور و رحیم ہے۔ یعنی ہم اپنے آپ سے یہ نہیں کہہ رہے ہوتے کہ اللہ کا حکم غلط ہے، بلکہ ہم اپنے نفس کے لیے تعویلیں دے رہے ہوتے ہیں اور اپنے نفس کو یہ سمجھا رہے ہوتے ہیں کہ میرا معاملہ اس حکم سے مستثنا ہے، یہ ایکسیپشنل کیس ہے، اور یہ بہت خطرناک مقام ہے، کیونکہ بظاہر حق کو ماننا اور پھر عمل کے ذریعے اس کو ایکسیپشن بنا لینا، یہ بہت خطرناک مقام ہے۔ اسی لیے ہمیں خود سے پوچھنا چاہیے کہ میں اللہ کے حکم کو، اپنی خواہش کو اس طرح سے آمنے سامنے تو نہیں لے کے آ رہی کہ اس کو صحیح ثابت کرنے کی کوشش کر رہی ہوں اور اللہ کے حکم کو جاننے کے باوجود اپنی بات پر ڈٹی ہوئی ہوں۔ اور پھر چھٹی وجہ، رشتوں کی جذباتی وابستگی، کسی انسان کی محبت، اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے حکم کو یا اس کی رضا کو پیچھے چھوڑ دینا۔ کبھی کبھی ہم کسی سے اتنی محبت کرتے ہیں کہ اس کی ناراضگی ہمیں اللہ کی رضا سے زیادہ خوفناک لگنے لگتی ہے۔ مثلاً بعض خواتین یہ کہتی ہیں ہم تو اس لیے آئی بروز بنواتے ہیں کہ شوہر ناراض نہ ہو جائے، اب میں پردہ کروں گی تو میرے والدین مجھ سے ناراض ہو جائیں گے، اگر میں نے بچوں کو ان چیزوں سے روکا تو بچے مجھ سے دور ہو جائیں گے، اگر میں فلاں پارٹیز پہ نہ گئی تو دوست مجھے چھوڑ دیں گے۔ اور پھر ہم ایسی بات میں ساتھ بھی دیتے رہتے ہیں جس کے غلط ہونے کا ہمیں علم ہوتا ہے، کیونکہ جب ہم ایسی کمپنی اختیار کرتے ہیں تو پھر ہم آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں۔ یہاں ہمیں دل ہی دل میں سوال کرنا ہے کہ کس کی رضا کے لیے سب سے زیادہ میں فکر مند رہتی ہوں، کیونکہ محبت اپنی جگہ بڑی خوبصورت چیز ہے، لیکن جب کسی انسان کی رضا کے اللہ کی رضا پر غالب آ جائے تو ہماری پرائرٹیز کا قبلہ بدل جاتا ہے۔ اور پھر ایک اور وجہ ہوتی ہے کہ میں بعد میں بدل جاؤں گی، ابھی تو پوری زندگی پڑی ہے۔ یہ بہت بڑی رکاوٹ ہے، تاخیر کرتے رہنا، اطاعت کو مؤخر کرتے رہنا۔ ہم جانتے ہیں ہمیں بدلنا ہے لیکن ابھی نہیں، رمضان میں شروع کروں گی، اگلے مہینے سے، بس یہ آخری دفعہ ہے، ابھی حالات ٹھیک نہیں ہے، اب میں عمرہ کر رہا ہوں نا، اس کے بعد سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ یوں کیا ہوتا ہے، دن دوسرے دن میں بدل لگتا ہے، مہینہ دوسرے مہینے میں، اور پھر سال دوسرے سال میں۔ اور پھر ذرا اب آیت کے فولی کو سامنے رکھیے، رخ پھیر دو، اور نفس کیا کہتا ہے بعد میں۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں ہمیں اپنے آپ کو پکڑنا ہے، اگر حق واضح ہو گیا ہے تو تبدیلی کو کل پر نہیں ڈالنا۔ اور پھر سب سے اہم وجہ، اپنی غلطی کو جسٹیفائی کرتے رہنا۔ انسان کے لیے کہنا بہت مشکل ہوتا ہے کہ میں غلط ہوں یا میں نے غلطی کی تھی، کیونکہ مان لیا کہ میں غلط تھی تو مجھے بدلنا پڑے گا، اس لیے ہم تعویلیں دیتے ہیں، ہم لیم ایکسکیوزز لے کے آتے ہیں، اس نے ایسا کیا تھا اس لیے مجھے یہ کرنا پڑا، میری بھی مجبوری تھی، میں نے تو صرف جواب دیا تھا، اگر وہ ایسا نہ کرتی تو میں بھی ایسا نہ کرتی۔ یعنی ہم نفس کو بدلنے کے بجائے نفس کو جسٹیفائی کرتے رہتے ہیں۔ اور یہیں پر یہ مقام آتا ہے لا یعلمون انہ الحق، حق کو جانتے تھے۔ جاننا کافی نہیں ہے، اصل امتحان یہ ہے کہ جب حق میرے خلاف کھڑا ہو تو کیا میں اسے قبول کرتی ہوں۔ اب ذرا ان تمام رکاوٹوں کو ایک نظر دیکھیں۔ سب سے پہلے انا کہتی ہے میں کیوں جھکوں، لوگوں کا خوف کہتا ہے لوگ کیا کہیں گے،
عادت کہتی ہے بس آج ایسا کرنے دو، غفلت کہتی ہے ابھی تو کوئی دیکھ ہی نہیں رہا، خواہش کہتی ہے میرے لیے معاملہ ہی بڑا مختلف ہے، اور رشتوں کی محبت یہ کہتی ہے کہ فلاں ناراض نہ ہو جائے، اور تاخیر وہ کہتی ہے کہ بعد میں بدل جاؤں گی۔ نفس کی جسٹیفیکیشن کہتی ہے غلطی میری نہیں تھی، اور قرآن ہمارے سامنے صرف ایک ہی راستہ رکھتا ہے، فولی، اپنا رخ پھیر دو۔ یہی تو وہ مقام ہے جہاں اپنے اندر کی حقیقی تحویل قبلہ ہمیں کرنا ہے، صرف نماز نہیں، غصے میں بھی رخ بدلنا ہے، انا میں رخ بدلنا ہے، لوگوں کے خوف میں، گناہ کے موقع پر، خواہش کے مقابلے میں، اور سب سے بڑھ کر جب حق واضح ہو جائے تو اپنے نفس سے رخ موڑ کر رب کی طرف رخ کرنا ہے۔ اب یہاں آخری سوال ہے کہ اگر اللہ میری زندگی کے کسی ایک معاملے میں مجھے کہ فولی، اپنا رخ بدلو، تو کیا میں رخ بدلنے کے لیے تیار ہوں؟ کیونکہ یہی آیت کا اصل امتحان ہے۔ قبلہ صرف یہ نہیں بتاتا کہ نماز میں چہرہ کس طرف ہے، قبلہ یہ بھی دکھاتا ہے کہ زندگی میں ہمارا رخ کس طرف ہے۔ اب ذرا دیکھیے، ہم نے پوری کی پوری آیت کو سمجھ لیا، وجوہات بھی جان لی، مثالیں بھی دیکھ لی، لیکن اس سب کے باوجود ہماری زندگی کا قبلہ اگر وہی پرانا رہا، وہی پرانا غصہ، وہی غیبت، وہی بے صبری، تو پھر اس تدبر کا حق ادا نہیں ہوگا۔ تو اپنے دل میں عہد کرنا ہے، اپنی عملی زندگی کو بدلنا ہے۔ تو اس کے لیے ہم کم از کم 3 ایکشن سٹیپس اٹھائیں گے۔ پہلا عملی قدم، اپنی زندگی کے کسی ایک غلط قبلے کو آج ہی فوراً موڑ لیں۔ فولی وجہک شطر المسجد الحرام، جیسے کہ اللہ کا حکم آیا، اپنے آپ کو تبدیل کریں، کسی ایک ایسی عادت، کسی غلط رویے کو چوز کریں جو آپ کو معلوم ہے کہ اللہ کے حکم کے خلاف ہے۔ چاہے وہ سسرال میں کسی تلخ بات پر اینٹ کا جواب پتھر سے دینے کی عادت ہے، چاہے وہ فون پر گھنٹوں بیٹھ کر رشتہ داروں کی غیبت اور تنقید کرنے کا چٹخارا ہے، چاہے وہ شور کے سامنے بات بات پر زبان درازی کرنے کا رویہ ہے، اور چاہے وہ نماز فجر میں سست رویہ ہے، چاہے وہ شادی بیاہ کی کوئی ایسی تقریبات ہے جس میں برادری کو دکھانے کے لیے فضول خرچی اور بے پردگی کا انداز ہے۔ آج ہی صحابہ کرام کی طرح جو رکوع کی حالت میں گھوم گئے تھے، بغیر کسی تاخیر کے، بغیر کسی کل سے شروع کروں کے بہانے کے، اس ایک غلط عادت سے اپنا رخ فوراً موڑ لیجئے، دعا کیجئے، یا رب صحابہ مسجد میں گھومے تھے، آج میں اپنے گھر کے اندر اپنی اس برائی سے اپنا منہ موڑتی ہوں۔ اور پھر دوسرا ایکشن پوائنٹ کیا ہے؟ زبان کی بے زبان دعا، دل دل سے اس دعا کو کریں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کریں۔ جب زندگی کے کسی موڑ پر کسی غلط عادت کو چھوڑنا آپ کے نفس پر بہت بھاری ہو، جب غصہ پینا مشکل ہو، جب اپنی انا کو توڑ کر کسی کو سلام کرنا یا معاف کرنا پہاڑ جیسا لگے، تو الفاظ تلاش کرنے کی کوشش نہ کریں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح خاموشی سے اپنا دل، اپنی نظریں رب کی طرف اٹھا دیں۔ کچن میں کھانا بناتے ہوئے، بستر پہ لیٹے ہوئے، گھر کے کام کرتے ہوئے دل ہی دل میں رب کو پکارے، یا اللہ، میرا نفس مجھے جھکنے نہیں دے رہا، میری انا مجھے معاف کرنے نہیں دے رہی، لیکن تو میرے دل کی اس بے زبان تڑپ کو دیکھ رہا ہے نا۔ یا رب میرے دل کے قبلے کو موڑ دے، میری اس کیفیت کو بدل دے۔ اور یقین کریں، جو رب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چہرے کی گردش کو دیکھ کر کائنات کا قبلہ بدل سکتا ہے، وہ خاموشی سے اٹھے ہوئے میرے اور آپ کے اس دل کی التجا پر آپ کی اور میری نیت اور ان حالات کا قبلہ بھی بدل دے گا۔ اور تیسرا عملی قدم، ہر فیصلے میں نرا، اس کا احساس زندہ رکھیں، وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ، اللہ ہمارے کسی بھی عمل سے غافل نہیں ہے۔ دن بھر کے تمام گھریلو کام کاج، ان تمام فیصلوں میں خود کو بار بار ایک بات یاد دلائیں، کائنات کا مالک مجھے براہ راست اس وقت دیکھ رہا ہے۔ جب گھر میں کوئی آپ کو تپائے، آپ کا دل جلائے، آپ کا دل چاہے کہ میں سخت جواب دوں، فوراً دل میں کہیں نرا، میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، میں اس کی خاطر خاموش ہوں۔ جب کچن میں کام کی تھکاوٹ سے برا حال ہو اور گھر والے کوئی قدردانی نہ کریں، تو مسکرا کر کہیں کوئی بات نہیں، کوئی دیکھے نہ دیکھے، قد نہ رہا، میرا رب میری اس محنت کو دیکھ رہا ہے۔
جب اکیلے میں فون ہاتھ میں ہو اور کوئی غلط چیز سامنے آئے تو دل کو سمجھائیں، جھنجھوڑیں، میرا رب اس وقت بھی مجھے دیکھ رہا ہے۔ اور جب دن میں بار بار اس نرا کا احساس زندہ رہے گا نا، تو انشاءاللہ قدم کبھی بھی غلط سمت نہیں اٹھیں گے، اور ہماری زندگی کی سمت ہمیشہ صحیح رہے گی۔ آج سے اپنے لیے ایک فیصلہ لے کے اٹھیں کہ یا اللہ، میری زندگی میں جہاں جہاں میرے نفس نے اپنا قبلہ بنا رکھا ہے، وہاں وہاں مجھے اپنا رخ تیری طرف موڑنے کی توفیق دے۔ جہاں میری انا مجھے روک رہی ہے، وہاں مجھے جھکنے کی توفیق دے۔ جہاں لوگوں کا خوف مجھے روک رہا ہے، وہاں مجھے اپنی رضا کو ترجیح دینے کی توفیق دے۔ میری پرانی عادتیں جو غلط آتے ہیں ان سے مجھے آزادی عطا فرما۔ جب بھی تیرے حکم اور میری خواہش کے درمیان انتخاب کا وقت آئے تو مجھے خواہش نفس نہیں، اپنے حکم کو چننے والا بنا۔ دعا کیجئے کہ اللہ، مجھے ایسا دل عطا فرما جو تیرے حکم کے سامنے سخت نہ ہو۔ جب تو کہے فولی، تو ہم تعویلیں نہ بنائیں، ہم بہانے نہ بنائیں، ہم کل سے کہنے سے نہ بچ جائیں۔ ہمیں حق کو پہچان کر بھی اپنی انا کی وجہ سے اسے رد کرنے سے بچا۔ یا اللہ، ہماری سوچوں کا قبلہ درست فرما، ہماری محبتوں کا قبلہ درست فرما، ہماری زبان کا قبلہ درست فرما، ہمارے گھروں کا اور ہماری اولاد کی تربیت کا قبلہ درست فرما، اور ہماری پوری زندگی کو اپنی رضا کی سمت موڑ دے۔ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، ہمارے دلوں کو اپنی اطاعت پر ثابت قدم رکھ۔ ہمیں اپنے کلام کو سننے، سمجھنے اور اس پر تدبر کرنے اور پھر اسے اپنی زندگی بدلنے والا بنا دے۔ اور سب سے بڑھ کر یا رب العالمین، جب ہماری زندگی کا آخری لمحہ ہے تو ہمارا رخ بھی تیری طرف ہو، ہمارا دل بھی تیری طرف ہو، اور تو ہم سے راضی ہو۔ آمین یا رب العالمین۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔